अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए कैसे हैं आप सब, क्या हाल अहवाल हैं। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और आपके लिए एक शॉर्ट स्टोरी लेकर हाजिर हूँ। और ये शॉर्ट स्टोरी का सिलसिला फ़िलहाल जारी है। अभी मैं आप लोगों की फरमाइशी लिस्ट को देख रही हूँ। कोई नावल जो है वो मैं अभी मुंतखब नहीं कर सकी हूँ। पता नहीं क्या वजह है, कभी कभी मेरा दिमाग जो है अटक जाता है और कोई भी कहानी मुझे समझ में नहीं आती। अच्छा या बुरा लगने की बात नहीं है, कोई नावल जो है वो बस ज़हन में आता नहीं कि इसे शेयर करना चाहिए। तो कभी कभी ऐसा हो जाता है कि हमारा ज़हन जो है वो किसी चीज़ की जानिब माइल नहीं होता और हम ज़बरदस्ती उस जानिब धकेल रहे होते हैं ख़ुद को। तो अभी जो है मैं अपने साथ कोई ज़ोर ज़बरदस्ती करके कोई नावल जो है वो सिलेक्ट नहीं कर रही कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं इस आलम बेसारी में कोई अच्छी स्टोरी मुंतखब ना कर सकूं और फिर इन रिटर्न ये होगा कि कोई तवील नावल होगा तो जिसे सुनते हुए और सुनाते हुए मैं भी बोर होंगी और आप भी। तो इससे बेहतर है कि थोड़ा सा इंतज़ार कर लिया जाए, थोड़ा वक्फ़ा ले लिया जाए। तो फ़िलहाल मैं कुछ लाइट सी इंटरटेनिंग सी कहानियाँ जो है वो शेयर कर रही हूँ। उम्मीद है आप सबको भी पसंद आ रही होंगी। बढ़ते हैं कहानी की जानिब। मुकम्मल कहानी है, इसकी कोई और एपिसोड नहीं होगी। कहानी का नाम है मैं तुम्हारा। मुसन्निफ़ा हैं फ़राह भुट्टो। मुकम्मल कहानी। मैं किसी कंवारे छड़े छाट आदमी को मकान नहीं देती हूँ भैया, शादीशुदा को ही ठहराती हूँ। बड़ी बी ने यह जुमला कहकर गोया धमाका सा कर दिया। शेर दिल ने आंखें फाड़कर उनकी तरफ देखा। आखिर लड़कियों वाला घर है मेरा और ऊपरी मंजिल की सीढ़ियाँ भी इसी सहन से निकलती हैं। सारे दिन की उतराई चढ़ाई। अपनी औरत का साथ हो तो मर्द की नज़रों में हया रहती है। बड़ी बी ने उसकी हैरत से उबलती आंखों को नागवारी से देखकर वजाहती बयान जारी किया। मर्द के अंदर शराफत ना हो तो बीवी के होने ना होने से फ़र्क नहीं पड़ता। शेर दिल ने चिलबिलाकर सिर्फ सोचा, कह ना सका। तो जब हमाद ने बताया तुम शादीशुदा हो तो मैंने झट हाँ कर दी। मुझे मुख्तसर फैमिलियाँ ही पसंद हैं, ज़्यादा किचकिच नहीं करनी पड़ती। अब तुम दो जन ही दो होगे, अच्छा रहेगा, वरना ऊपरी मंजिल पर ज़रा तेज़ चलत फिरत भी हमारी निचली मंजिल में मानो जलजला ले आती है। दूसरी बात, मुझे किराया वक्त पर चाहिए, पहली से ना एक तारीख आगे ना पीछे, समझ गए भैया। इस बात पर लहजा दबंग हुआ। शेर दिल पहले सदमे से ही संभल ना पाया था कि दूसरी कड़ी शर्त। खैर इस शर्त की तो खैर थी, पहली वाली तो भाले की तरह दिल पर लगी थी। जी ज़रूर, किराया तो वक्त पर मिलेगा आपको, शेर दिल ने तसल्ली देने वाले अंदाज में कहा। बड़ी बी को किसी रिश्ते से पुकारने की कोशिश नहीं की कि इस बुढ़ापे की उम्र में वो अपने पोते जितने लड़के को भैया कहकर मुखातिब कर रही थी, और शेर दिल उनको बहन तो नहीं कह सकता था। फिर दुल्हन को कब लेकर आओगे इधर? वो अपनी सोचों में गुम था कि बड़ी बी की बात पर उछल पड़ा। जल्दी, अभी खुद तो सेट हो जाऊं। नई नई नौकरी है, कुछ वक्त तो लगेगा। वो दिल ही दिल में हमाद को गालियां देता बज़ाहिर मुस्कुराकर बोला। हमाद ने बताया तुम्हारी शादी को कुछ ही अरसा हुआ है। नई दुल्हन को यूं बहुत अरसा अकेला छोड़ोगे तो बेचारी क्या सोचेगी। उसे जल्द इधर बुलवा लो, घर के 100 काम, फिर खाना पकाना, तुम अकेले से कहाँ होगा भैया। वो बड़ी हमदर्दी से शेर दिल को मशवरे देने लगी। जी आप सही कह रही हैं, मगर उधर गांव में मेरी अम्मा जी हैं उसके पास। शेर दिल ने कड़े दिल से झूठ खड़ा। लो, सास बहू में भी कभी बनी है। बड़ी बी ने तमस्कराना मुस्कुराहट चेहरे पर सजा ली। मेरी बहू को ही देख लो, 30 साल हो गए साथ रहते, मजाल है मुझे कभी माँ समझा हो। वो बहू की बुराई करना ना भूली। खैर बीवी के होते हुए भी जो अकेला रहे उसको भी मैं कंवारों में शुमार करती हूँ। सो ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हारे पास 2 माह हैं। दुल्हन को इधर ले आओ या अपना बोरिया बिस्तर गोल करके कहीं और जाओ। वो बेमुरवती से बोली तो शेर दिल पेचोताप खाकर रह गया। दादी चाय लाऊं? बावर्ची खाने की सलाखों वाली खिड़की से झांकती एक अल्हड़-दोशीज़ा ने इजाज़त चाही तो बड़ी बी ने घूरकर उस सिमत देखा। कोई ज़रूरत नहीं है, उधर ही चुपकी बैठी रहो। दादी चाय बन चुकी, उधर से मिनमिनाती आवाज़ आई। तू ठहर वहीं, मैं आती हूँ। वो चप्पल पैरों में उड़सकर बमुश्किल उठी। एक तो ये मुँह घुटनों का दर्द मुझे ज़्यादा चलने फिरने नहीं देता। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती किचन तक गई। शेर दिल ने कुर्सी से टेक लगाकर नज़रें चारों तरफ घुमाई। उस बड़े सहन के आगे एक बरामदा था जिसमें जाली वाला दरवाज़ा और कमरों की जालीदार खिड़कियाँ बनी थीं। दाएं तरफ एक बावर्ची खाना था, उससे आगे लाइन से वॉशरूम और स्टोर बने हुए थे। ये चाय लो भैया, बड़ी बी की आवाज़ ने शेर दिल को चौंकाया तो वह सीधा होकर बैठा। वो ट्रे उसकी नाक के आगे लिए यूं बेजार खड़ी थी, गोया उसने कप ना उठाया तो सर पर ही उलट देंगी। शेर दिल ने बउजलत चाय का कप उठाकर लबों से लगाया। अच्छा जी, अब इजाज़त चाहता हूँ। वो खाली कप मेज़ पर रखकर उठ खड़ा हुआ। अल्लाह हाफिज़। बड़ी बीबी जैसे उसे निकालने को तैयार बैठी थी। वो तेज़ कदमों से दरवाज़ा पार करके घर से बाहर निकल आया और अब उसका रुख हमाद के घर की तरफ था। तुझे किस अक्लमंद ने मशवरा दिया मेरे लिए ऐसा मकान पसंद कर
जहाँ मेरा रहना एक अदद बीवी के बगैर नामुमकिन हो। शेर दिल ने हमाद को कड़ी नज़रों से देखा। यार, जितना किराया तू अफोर्ड कर सकता है उस किराए में इससे अच्छा मकान नहीं मिल सकता। कितने घर दिखाए, तुझे कोई पसंद नहीं आया? इतने छोटे डब्बी जितने मकान मुझे दिखा रहा है, यही कहा था ना तूने? हमाद ने जवाबन तंज किया तो शेर दिल ने पहलू बदला। हाँ, तो मुझे कहाँ आदत है घुटन ज़दा मकानों में रहने की। गाँव में कितना खुला कुशादा घर है हमारा, तूने तो देख रखा है। उसने खजल होकर वजाहत की। ये गाँव नहीं शहर है प्यारे, यहाँ हर चीज़ कीमत से नापी जाती है। जितनी कीमत निकालेगा उतना कुशादा घर मिलेगा। खैर, ये दुल्हन वाली शर्त का जहाँ तक मसला है तो वो कोई बड़ी बात नहीं। तुझे नौकरी मिली है तो छोकरी भी मिल ही जाएगी, तब तक बड़ी भी को झूठे लारे लगाते रहना। हमाद ने लापरवाही से कहा तो शेर दिल ने उसे घूरा। वो झूठे लारों में आने वाली नहीं लगती, बहुत तेज़ हैं। 2 माह के अंदर मेरी बीवी चाहिए उन्हें। मगर किसी की शराफत को इस तरह परखना कौन सा इंसाफ है? मैं अल्हम्दुलिल्लाह एक शरीफ आदमी हूँ, एक औरत का साथ ही क्या मेरी शराफत की गवाही देगा? वो जज्बाती अंदाज में बोला तो हमाद लब दबाकर मुस्कुराया। शेर दिल आम लड़कों के मुकाबले में काफ़ी शरीफ और बुरी आदतों से मुबर्रा लड़का था, और इस बात का उसको बहुत गरूर भी था। कोई उसके बारे में गलत गुमान भी रखे उसे मंजूर नहीं था। और जहाँ तक शादी का ताल्लुक़ है, मैं इतनी जल्दी इसके हक़ में नहीं। अभी तो मेरी नौकरी लगी है, कुछ सेट हो तो हो जाऊँ। अम्मा के इसी मुतालबे से जान छुड़ाकर शहर आया तो इधर ये बड़ी भी शुरू हो गई। शेर दिल बेजारी से बोला। तूने मुतालबे से जान छुड़ाई है या मुतालबे की असल वजह से? हमाद शरीर हुआ तो शेर दिल ने कहकहा लगाया। दोनों से। अम्मा तो बस तब्बों से मेरा निकाह पढ़वा कर दम लेती अगर जो मेरी नौकरी का आर्डर ना आ गया होता। वैसे तब्बों में कोई ख़ास बुराई भी नहीं है जो तू यूँ भाग रहा है। हमाद की बात पर शेर दिल ने एक सांस भरी। यार, बात बुराई की नहीं, दिल की है। मेरा दिल तब्बों पर राज़ी नहीं। तो भला किस पर राज़ी है? हमाद ने हंसकर पूछा। मालूम नहीं, इसी का तो पता चलाना है। वो बेबस नज़र आया। छोड़ यार, इस पता चलाने में न जाने कितने साल निकल जाएंगे। जो लड़की मिल रही है उसी पर बिस्मिल्लाह कर। दिल का क्या है, राज़ी हो ही जाएगा। हमाद ने लगे हाथों मशवरा दिया। शेर दिल खामोश सा हो गया। शेर दिल को घर मुख्तसर सामान के साथ सेट करने में ही कुछ दिन लग गए। 2 कमरों और बरामदे, छोटे से किचन और एक अदद वाशरूम वाला ये ऊपरी पोर्शन काफ़ी हवादार और पुरसकून था। छत की सीढ़ियाँ भी सहन से निकलती थीं। शेर दिल का दिल घबराता तो शाम को छत पर चला जाता। वो अम्मा और गांव से दूर पहली बार आया था। कॉलेज यूनिवर्सिटी की पढ़ाई भी उसने पास गए शहर से की थी, जहाँ से 2 घंटे सफ़र करके वो घर से यूनी और यूनी से घर पहुँचता था। पर नसीब में रिस्क कमाना दूर लिखा था, सो उसको गांव और माँ को छोड़कर कराची आना पड़ा। वो उदास भी था और कुछ मुतमईन भी। मुतमईन इसलिए था कि तब्बो से आर्जी तौर पर जान छूटी। तब्बो जो उसकी तायाज़ाद थी, 10 जमात पास, पढ़ाई से बेजार और फैशन में माहिर। शेर दिल का मिजाज उससे कभी ना मिल पाया और अम्मा की ख्वाहिश उसको बहू बनाने की थी। वो लाख अपना इनकार जता चुका था, पर अम्मा के हौसले बुलंद थे और शेर दिल पसपा हो जाता अगर उसको नौकरी ना मिलती। उसने घंटी पर अंगूठे का दबाव बढ़ाया, फिर दर्द महसूस होने पर अंगूठा हटाकर उसका बगौर जायज़ा लिया जो सुर्ख हो गया था। पिछले 15 मिनट से वो कभी दरवाज़ा बजा रहा था और कभी घंटी, पर मजाल है जो कोई दरवाज़ा खोलने आ जाता। ये अम्मा के दूर के रिश्तेदार क्या इस वक्त भंग पीकर सो रहे हैं? शेर दिल ने झिंझलाकर सोचा और इस बार गेट को हथेली से पीट डाला। खटाक की आवाज़ के साथ दरवाज़ा अचानक खुला और शेर दिल लड़खड़ाकर रुकू की हालत में झुक गया। वो खुद को बरवक्त ना संभालता तो सजदे में गिरने का कभी इम्कान था। संभल कर खड़े होने के दौरान नज़र ब्राउन चप्पलों में कैद गोरे नाजुक पाँव से ऊपर उठती हुई पहलू पर जमे हाथों और फिर लंबी गर्दन और शहाबी चेहरे पर जम कर रह गई। भरी दोपहर में अपने घर में चैन नहीं मिलता जो दूसरों के घर आ टपकते हैं। नाजुक लबों से भारी आवाज़ बरामद हुई तो शेर दिल को झटका सा लगा। बगौर देखा तो उसकी सुर्ख नाक और गुलाबी रुखसार मुसलसल गिरिया की चुगली खाते महसूस हुए। आपने मुझे गली का बच्चा समझा है जो पड़ोस की घंटियाँ बजाने को भरी दोपहर का वक्त चुनता है। बीबी, मैं यहाँ किसी से मिलने आया हूँ। शेर दिल ने उसके चेहरे से बमुश्किल नज़र हटाकर तेज़ लहजे में कहा। किसी से मिलने के लिए ये वक्त मुनासिब नहीं, वो झिंझलाकर बोली। लगता है मोहतरमा फुर्सत से अपना रोने धोने का शुगल पूरा कर रही थी, मेरी आमद से उसमें खलल पड़ गया है। शेर दिल ने सोचा। मुनासिब तो आपका रवैया भी नहीं जो एक मेहमान को इतनी देर से धूप में खड़ा रखा है। वो जताकर बोला तो लड़की कुछ खामोश सी हो गई। किससे मिलना है? फिर ज़रा शराफत से पूछा। मुझे आलम आरा से मिलना है, शेर दिल ने झट से बताया और दरवाजे से अंदर आने को पर तोले, पर वह नाजुक हसीना सामने डटी खड़ी थी। ये नानी के सोने का वक्त है, आप किसी और टाइम आ जाइएगा। लड़की ने बेनियाजी से कहकर गेट बंद करना चाहा तो शेर दिल ने बौखलाकर गेट पर हाथ रखा।
देखें बीबी, मैं दूर से आया हूँ, बार बार नहीं आ सकता। तो ना आए, नानी कौन सा आपसे मिलने के लिए तरस रही हैं। वो बेमुरव्वती से बोली तो शेरदिल का मुंह खुला। मेरी अम्मा का हुक्म ना होता तो मैं यहाँ कभी ना आता। बड़े ही बदतमीज़ लोग हैं आप। वो भिन्ना कर पीछे हटा। रुशना, कौन आया है? अचानक एक करख्त आवाज़ सुनाई दी। कोई मिलने वाला है मामी। रुशना एकदम पलटकर अंदर चली गई। किससे मिलना है? एक मजबूत डेल डोल की औरत दरवाजे पर आई। आलम आरा खातून से। कौन हो तुम? उन्होंने माथे पर बल डालकर पूछा। जी, मेरा नाम शेरदिल है और मेरी अम्मा फहमीदा आलम आरा की रिश्ते की नवासी हैं। शेरदिल तारुफ करवाते कुछ बदमज़ा हुआ। पहले रुशना नामी लड़की के नखरे और अब इन खातून की तफ्तीश। अच्छा, आ जाओ अंदर, उन्होंने जैसे एहसान करके उससे कहा तो शेरदिल शुक्र का कलमा पढ़ता अंदर आया। वो अपनी हमराही में उसे एक कमरे में ले आई जहाँ एक नहीफ सी खातून बिस्तर पर लेटी हुई थी। शेरदिल को देखकर कुछ हैरानी से उठ बैठी। शेरदिल ने अपना तारुफ दोहराया, जिसे सुनने के बाद वो बेइख्तियार खुश हुई। अरे फहमी के बेटे हो तुम, मेरी खालाजाद बहन की इकलौती बेटी। उन्होंने शेरदिल को करीब बुलाकर माथे पर बोसा दिया। इधर बैठो मेरे पास। फिर इसके लिए बिस्तर पर थोड़ा सरक कर जगह बनाई। कैसी है फहमी? मियाँ बच्चों के साथ खुश तो है ना? वो बूढ़े चेहरे पर इश्तियाक सजाए शेरदिल को देखने लगी। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अम्मा ठीक हैं, बाबा तो इस दुनिया में नहीं, वो आहिस्ता से बोला। ओ मेरे अल्लाह, मेरी फहमी बेवा भी हो गई। आला मारा सदमे में घिर गई। बड़ी प्यारी बच्ची है फहमी, मैंने ही उसे शहद चटाया था। बहुत हिली हुई थी मुझसे। रज़िया ने उसकी शादी अपने किसी ससुराली अजीज़ से गांव में कर दी। बस फिर तो उसकी शक्ल भी दोबारा ना देखी। फिर रज़िया भी चल बसी। उन्होंने आह भरकर कहा और खामोश हो गई। मेरा तो मैका ही उजड़ गया। भाई बहन थे नहीं, ले दे के खाला का घर था बस। मैं भी इकलौती, रज़िया भी इकलौती। उनकी आंखें छलकीं तो शेरदिल भी नानी को याद करके उदास हुआ। फहमी मुझे याद करती है? वह दुपट्टे से आंखें साफ करते पूछने लगी। जी अम्मा आपको बहुत याद करती हैं। उन्होंने मुझे इसरार से आपसे मिलने का कहा है कि आपके लिए कुछ तहाइफ भेजे हैं। शेरदिल ने एक शापर उनके हवाले किया। अल्लाह खुश रखे। वो बेतरह खुश हुई। वो खुद नहीं आई? जी वो गांव में ही है, मेरी मुलाजमत शहर में लगी है तो आया हूँ। शेरदिल ने कहते हुए नज़र उठाई। वही शहाबी चेहरे वाली लड़की कमरे में आई और आला मारा नानी के बराबर वाले पलंग पर बैठ गई। रुशना, ये फहमीदा का लड़का है, मैं जिक्र करती हूँ ना अक्सर जिसका, मेरा मैके में हयात रह जाने वाला वाहिद रिश्ता। नानी की आवाज़ में नमी सी खुली, जबकि रुशना बेनियाजी से सुनती रही। मजबूरियाँ भी बाज़ औक़ात कितना दूर कर देती हैं रिश्तों को। वो धीमी आवाज़ में बोली थी, मेरी फहमी से बात करवाओ। फिर उन्होंने फरमाइश की तो शेरदिल ने मोबाइल से अम्मा को फ़ोन मिलाया। अस्सलामुअलैकुम अम्मा। जी ये आलम आरा नानी से बात करें। शेरदिल ने सेल नानी के लरज़ते हाथों में दिया। फहमी मेरी बच्ची कैसी है? नानी ने खुशी से बेताब होकर पूछा था। आगे से अम्मा ने जवाब दिया तो वो सुन नहीं पाई। पता नहीं क्यों आवाज़ क्यों नहीं आ रही। वो मोबाइल को गाल पर टिकाए भोलेपन से पूछने लगी तो शेरदिल को हंसी आ गई। नानी फ़ोन सही से पकड़ें। उसने सेल उनके कान से लगाया, पर हाथों की मुसलसल लग्जिश से वो नीचे फिसल जाता। नानी को स्पीकर खोल के दें। रुशना ने पहली बार लबकुशाई की तो शेरदिल ने स्पीकर का बटन दबाकर नानी को दिया। अब वो सहूलत से बात कर रही थी। शेरदिल वापस अपनी नशिस्त पर बैठा तो तवज्जो नानी से हटकर रुशना की तरफ चली गई, जो दोबारा उसी बेनियाजी से किसी रिसाले को हाथ में लेकर बैठी थी। कैसी अजीब लड़की है, मेहमान की कोई खातिर नहीं। कब से गेट पर खड़ा रखा, अब कम से कम सादा पानी का ही पूछ ले। शेरदिल ने उसकी बेनियाजी पर हैरत से सोचा। हक हाँ, क्या पूछती हो हमारा, ज़िंदगी को घसीट रही हूँ बिटिया। मेरी शाहजहाँ जवानी में ही दुनिया से मुंह मोड़ गई, अपनी एक निशानी मेरे हवाले करके, बस उसी को सीने से लगाए हुए हूँ। नानी की गमज़दा आवाज़ पर शेरदिल अपनी सोच से चौंका। कितनी दोस्ती थी शाहजहाँ और तुम्हारी। मेरी प्यारी बच्ची कैंसर से हार गई। शौहर ने दूसरी शादी रचा ली, इकलौती बेटी की भी परवाह ना की। हाय मेरे पास छोड़ गया। वो ज़रा खामोश हुई। यहाँ मेरी बहुएं कौन सी एहसास वाली हैं। जब तक हड्डियों में दम था बच्ची को सर्दो गर्म से बचाए रखा, मगर अब हिम्मत ख़त्म हो गई है। अब ये मासूम है उनके निशाने पर। मेरी बड़ी बहू अपने उम्रदार नशई दोहाजू भाई से इसकी। नानी बस करें। रुशना एकदम रिसाला फेंक कर उठी और मोबाइल आलम आरा नानी से छीनकर ऑफ कर दिया। नानी ने शिकवा भरी नज़र नवासी पर डाली। उनकी बात आधी रह गई थी। शेरदिल को रुशना की इस बदतमीज़ी पर हद दर्जा गुस्सा आया कि क्या हरकत की आपने, इस तरह करते हैं बड़ों के साथ। वो बेइख्तियार कह बैठा, ये नानी और मेरा मामला है, आप बीच में मत बोलें। वो फट से कहकर सैल शेरदिल की तरफ उछालकर फिर से वहीं जा बैठी। बेटा तुम बुरा ना मानना। नानी ने शर्मिंदा होकर शेरदिल को देखा, जो लब भींचे अपना मोबाइल जेब में डाल रहा था। अच्छा नानी अब चलता हूँ। वो एकदम उठ खड़ा हुआ।
अरे इतनी जल्दी, कुछ खा पी कर तो जाते, नानी ने बेचैन होकर कहा तो शेरदिल के होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट आ गई। खैर है नानी, आपसे मिलना ही था, मिल लिया, वो रुशना को देखकर बोला जो अभी भी बेनियाज बैठी थी। फिर कब आओगे बेटा, नानी ने बेताब होकर पूछा। आऊँगा नानी, जब फुर्सत मिली, शेरदिल ने बददिली से कहा और उनसे प्यार लेने को आगे झुका। जल्दी चक्कर लगाना, मैं इंतज़ार करूँगी बेटा, ज़िंदगी का क्या भरोसा। वो शेरदिल की पेशानी पर बोसा देकर इल्तिजाइया अंदाज में बोली तो शेरदिल ने उनका हाथ थपथपाया। ऐसी बातें ना करें नानी, अल्लाह खैर करेगा। अच्छा अब इजाज़त दें। वो सीधा हुआ तो नज़र रुशना पर पड़ी जो उसी तरफ मतवज्जा थी। फिर इसी इतवार को आओगे ना, नानी ने इसरार भरा मुतालबा किया। जी देखिए, कोशिश करूँगा, शेरदिल मुरव्वत से बोला। नानी आप क्यों इसरार कर रही हैं, उनकी चाह हो ना हो आपसे दोबारा मिलने की, ख्वामखा झूठी बातें करके चले जाएंगे और आप इंतज़ार में बैठी रहेंगी। रुशना के लहजे में तलखी घुली हुई थी। आप क्यों अपनी छोटी सोच का मुजाहरा कर रही हैं, मैं जो कह देता हूँ वही करता हूँ। नानी मैं इस इतवार को ज़रूर आऊँगा, आप बेफिक्र रहें। शेरदिल ने नागवारी से रुशना को जताया और मुस्तहकम लहजे में बोला तो नानी की आंखें चमक उठीं। जीता रह मेरा बच्चा, सूखे मुँह ही वापस जा रहा है। सरवत और अजीमा को तो इतनी तौफीक नहीं कि मेरे कमरे में झांक कर चाय पानी का ही पूछ लें। वो अफसुर्दगी से गालबन बहुओं का जिक्र कर रही थी। तो आपकी नवासी को कौन सी तौफीक नसीब हुई चाय पानी लाने की, शेरदिल ने दिल में सोचा और नानी के साथ उड़ती पड़ती अलविदाई नज़रें उस हसीन चेहरे पर भी डाली और बाहर निकल आया। बाज़ लोग शक्ल से जितने खूबसूरत नज़र आते हैं उनके रवैये चेहरे के बरअक्स होते हैं। ये आखिरी बात थी जो शेरदिल ने उस घर से निकलते सोची थी। उफ, ये क्या हो गया। उसने फ्राई पैन को हाथ में पकड़कर ऊपर किया और नीचे से बर्नर की आग कम की। शिट यार, ये अंडा रोज़ ही जल जाता है। वो परेशान होकर अधजले आमलेट को देखने लगा। चल भाई शेरदिल, अब अपने हाथ के जले सड़े शाहकार खा। फिर उसने हॉट पॉट से सख्त और टेढ़ी मेढ़ी शक्ल की रोटी निकाल कर प्लेट में रखी और चाय का कप उठाकर बाहर निकल आया। दोनों चीज़ें मेज़ पर रखी और कुर्सी घसीट कर बैठ गया। पहला ही नवाला हलक में बुरी तरह से फंसा था। उसने चाय का एक बड़ा सा घोंट लेकर उसे अंदर उतारा। एकदम ही अम्मा के हाथ के खस्ता पराठे और सुनहरे आमलेट याद आए तो आंखें भर आईं। हाय प्यारी माँ, तेरे हाथ का पका खाना। शेरदिल ने चंद लुक में जहर मार करके नाश्ते से हाथ उठा लिया। ऑफिस से देर हो रही थी सो जल्दी जल्दी शीशे पर आखिरी नज़र डाली, टाई सेट की और बैरूनी दरवाजे को लॉक लगाकर बाहर निकल आया। सीढ़ियाँ धड़ाधड़ उतरते नीचे के सेहन में तख्त पर विराजमान बड़ी बी पर उड़ती पड़ती नज़र डाली और गेट की बंद कुंडी खोलने लगा। ए भैया बात सुनो, वो ऊंची आवाज़ में बोली तो शेरदिल को लामहला मतवज्जा होना पड़ा। जी, ए इधर तो आओ। वो बजीद हुई तो शेरदिल गुस्सा दिल में दबाता उनकी तरफ चला आया। जी फरमाइए, मुझे ऑफिस के लिए जल्दी निकलना है, वो बज़ाहिर हमवार लहजे में बोला। ए इसको पहन कर जाओगे ऑफिस, वो हाथ से शेरदिल की तरफ इशारा करके बोली और फिर हंसने लगी तो शेरदिल ने परेशान होकर अपने लिबास पर नज़र डाली। शर्ट और पैंट से फिसलती नज़र पैरों पर गई तो उसकी हंसी छूट गई। जुराबों के साथ उसने हवाई चप्पल पहनी हुई थी। ओह मैं अभी बदलता हूँ, वो खिसिया कर बोला। तभी कहती हूँ भैया दुल्हन को इधर ले आओ, सवेरे सवेरे तुम्हारे नाश्ता जलने की बू हमारे घर में चकराती फिरती है, मुझको सूंघ कर उबकाई आती है। तुम कैसे खा लेते हो। बड़ी बी ने उसी हंसी के साथ शेरदिल को मज़ीद शर्मिंदा किया तो वो लब भींचते हुए वापस पलटा और सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर आया। सूंघ कर उबकाई आती है, हाँ, ऐसी मुझसे हमदर्दी है तो नाश्ता भिजवा दिया करें। घर में 5-6 तो लड़कियां हैं पकाने वाली, हर वक्त किचन से खुशबुएं उठती रहती हैं, पर मजाल है जो कभी कुछ ऊपर भिजवाएं। वो जूते पहनता मुसलसल कुड़ता रहा। शाम में ऑफिस से वापस लौटा तो हद दर्जा बददिली तबीयत पर सवार थी। शहर शिफ्ट हुए इन 15 दिनों में वो अच्छा खासा ख्वार हो गया था। नौकरी के साथ घर की सफाई करना, 2 वक्त का खाना बनाना और फिर गंदे बर्तन साफ करना शेरदिल को थका रहा था। कपड़े तो वो धोबी को देकर जान छुड़ा रहा था, मगर बाकी काम कौन करता। बड़ी बी से किसी मासी को रखवाने का कहा तो वह झट बोली, अकेले जवान जहान मर्द के घर कौन सी मासी काम करना चाहेगी। भला मैं क्या मासियों को खा जाऊंगा, शेरदिल ने सीखपा होकर सोचा था। एक तो उसका हाजमा और दूसरी जेब बाहर खाना खाने की इजाज़त नहीं दे रही थी, वरना गंदे बर्तनों का बखेड़ा ही ना होता। वो अम्मा को फ़ोन मिलाता, उनसे दाल सब्ज़ी की तरकीब पूछा करता। अम्मा ने अपने लाडले को आज तक हिलकर पानी तक ना पीने दिया था, अब उसको काम करता तसव्वुर करती तो हौल जाती। मेरे बच्चे ज़मीन का टुकड़ा ही बहुत था हम माँ बेटे की ज़रूरतें पूरी करने को, तूने क्यों नौकरी करके दर्द सिरी उठाई। वो गदास दिल से कह उठती, सरकारी मुलाजमत है अम्मा, कैसे छोड़ दूँ, मुझे भी तरक्की का हक है कि नहीं। ज़मीन का एक टुकड़ा लेकर कब तक बैठा रहता। वो चिढ़ जाता तो ब्याह करके तब्बू को ले जा। उधर से एक मशवरा आता, आप क्यों नहीं आ जाती मेरे पास, शेरदिल बदमज़ा होकर कहता।
ना बेटा, मैं अपने मियाँ का घर और उसकी कब्र कभी ना छोड़ूं, वो बिदक जाती। बस तो मुझे मशवरे भी ना दो अम्मा। शेरदिल मुंह फुला लेता और बात ख़त्म हो जाती। लेकिन आजकल तो अम्मा को फ़ोन अटेंड करने की फुर्सत भी नहीं थी कि शेरदिल की फूफीज़ाद की शादी थी और अम्मा नंद के पास दूसरे गांव गई थी। उधर गांव में शादी का हंगामा जागता तो कितने ही दिन चलता था। रिश्तेदार हफ्तों पहले आकर शादी वाले घर में इकट्ठे हो जाते और दिन रात का धूम धड़का, हंसी मजाक जारी रहता। शेरदिल इस बात से आगाह था, तभी माँ को फ़ोन करना बंद कर दिया था और अम्मा से बात ना करने की उदासी लेकर वो हमाद के पास चला आता। वहाँ कुछ दिल संभल जाया करता था। उसने घंटी बजाई और बड़ी सी सांस लेकर बंद गेट को देखने लगा। इस मर्तबा फिर न जाने कितनी देर धूप में खड़ा रहना था। ऑफिस और घर के कामों में वो सारा हफ्ता उलझा रहा था, मगर एक लम्हे को भी जहन से नानी से किया वादा और रुशना का शहाबी चेहरा महव नहीं हुआ था। इतवार की सुबह ही वो हमाद से गाड़ी मांग कर कराची से निकल खड़ा हुआ था। आला मारा नानी हैदराबाद में मुकीम थी, सो 2-2.5 घंटों की ड्राइव से वो उधर पहुंच पाया था। खिलाफ मामूल दरवाज़ा जल्दी खुल गया और खोलने वाली भी वही हसीना थी। आज भी उसका चेहरा शिद्दत गिरिया से गुलाबी हो रहा था। लगता है मोहतरमा को रोने का और रोते ही रहने का काफ़ी शौक है। वो उसको देखकर सोचता रहा, आ जाइए। इस बार रुशना ने शराफत से एक तरफ होकर शेरदिल को अंदर आने का रास्ता दिया। शेरदिल जाने पहचाने रास्ते से नानी के कमरे की तरफ चला आया। नानी अपने पलंग पर तकिया से टेक लगाए उदास सी बैठी थी कि शेरदिल ने करीब झुककर सलाम किया तो वह चौंक सी गई। अरे, मेरा बेटा आया है। उनकी आंखों में चमक लहराई और उन्होंने शेरदिल की पेशानी पर बोसा दिया। कैसा है मेरा बच्चा, आ बैठ मेरे पास। फिर उन्होंने उसको अपने करीब ही बिठा लिया। अल्हम्दुलिल्लाह नानी, आप सुनाएं कैसी हैं? शेरदिल ने खुशदिली से पूछा। हाय, क्या पूछते हो, बस दिन गिन रही हूँ इस जालिम दुनिया से आंखें मूंदने के, वो अफसुर्दगी से बोली। ऐसी बातें क्यों करती हैं नानी? शेरदिल ने तासुफ से उनको देखा। तो क्या करूं बेटा, ज़िंदगी ने तो दुख दे देकर अधमुआ कर दिया है। बहुत कुछ देखा सहा, पर अब हिम्मत नहीं रही इस बूढ़े वजूद में। वो एकदम चहकों पहकों रोने लगी। शेरदिल घबरा गया। नानी प्लीज़ मत रोएं। कम ही पहाड़ सा सर पर आन पड़ा है, दिल फट रहा है, कहाँ जाऊं, क्या करूं? वो लर्ज़ते जिस्म के साथ हिचकियां लेते बोला। कौन सा गम नानी, खैरियत तो है? मुझे बताएं प्लीज़। शेरदिल ने उनके कपकपाते कमज़ोर हाथ अपने हाथों में ले लिए। क्या बताऊं बेटा, मेरी बेटी शाहजहां 15 साल पहले कैंसर के मर्ज़ में मुब्तला होकर दुनिया से चली गई। मियाँ ने 2 माह भी सब्र ना किया और दूसरी शादी रचा ली, और शाहजहां की आखिरी निशानी ये रुशना मेरी गोद में डालकर चला गया। मैंने बहुत प्यार से इसको सीने से लगाया, पर बहुओं का दिल बुरा हुआ। वो बच्ची को बर्दाश्त ना कर सकी। मुझ में जब तक ताकत थी उनके अताब से नवासी को बचाती रही। पढ़ाया लिखाया, सलीका तरीका सिखाया, फिर भी वो इससे घर का बहुत काम करवाती रही। सुकून से बैठने नहीं देती हैं बेटा, ये करो वो करो, जैसी मेरी रुशना इनकी नौकरानी हो। नानी भीगी आवाज़ से बताकर ज़रा खामोश हुई। शेरदिल बगौर सुन रहा था। यहाँ तक भी ठीक था, पर अब ये चाहती हैं कि इनका एक भाई जो हाल ही में बीवी से फारिग हुआ है और जिसके 5 बच्चे वो छोड़कर मरी है, उससे रुशना का ब्याह करवा दें, ताकि मेरी रुशना उसकी भी नौकरानी बनकर ज़िंदगी गुजारे। वो नशेई भी है, बीवी को मार मार कर अधमुआ कर देता था, अब मेरी फूल सी बच्ची के साथ ये सलूक करेगा। नानी फिर सिसकने लगी तो शेरदिल ने अफसोस से उन्हें देखा। ये तो गलत बात है, आप अपने बेटों से क्यों नहीं कहती हैं कि आपको ये रिश्ता मंजूर नहीं? बहुत कहा बेटा, पर वो बीवियों के पीछे लगे हैं, कहते हैं आप खामोश हो जाओ बस। पैसे वाला बंदा है, रुशना राज करेगी, वरना इस बेआसरा को कौन सा शहजादा मिलेगा? नानी ने आंखें साफ करते बताया तो शेरदिल को नानी के बेटों की सोच पर गुस्सा आया। दोनों सारा दिन अपनी दुकानों पर रहते हैं, घर और घर के फैसले बीवियों को सौंपे हुए हैं। वो स्याह करें या सफ़ेद, उनकी जाने भला। वो तलखी से बोली। आज शाम को रुशना का निकाह है उसी नशेई आदमी से, नानी ने कहकर जैसे धमाका सा किया। शेरदिल बेतरह चौंका। आज? हाँ बेटा, दोनों इसी खातिर शॉपिंग पर निकली हैं, नानी अफसुर्दगी से बताकर खांसने लगी। शेरदिल ने पानी पिलाने को नज़रें इधर उधर दौड़ाईं, मगर पानी कहीं ना दिखा। नानी, मैं पानी लाता हूँ। वो उठकर बाहर आ गया और अंदाजे से बावर्ची खाने की तरफ बढ़ा। किचन में अंदर दाखिल हुआ तो रुशना सामने ही स्लेब के पास खड़ी नजर आई। शेरदिल की तरफ उसकी पुश्त थी। वो आगे आया तो देखा कि रुशना के हाथ में एक तेज़ धार की छुरी है, जिसको उसने गालिबन अपनी ज़िंदगी का खात्मा करने के लिए उठाया हुआ था। ऐसे मायूस कुन हालात में खुदकुशी कोई गैर मामूली बात भी नहीं है, शेरदिल ने परेशानी से सोचा, और एकदम आगे बढ़कर रुशना के नाजुक हाथ को अपने मजबूत हाथ में जकड़कर दूसरे हाथ से छुरी झटके से निकाल ली। कि क्या कर रही हो बेवकूफ़ लड़की, ज़िंदगी इतनी अर्जा नहीं कि इसे यूं ज़ाया करो। उसने छुरी दूर उछालकर ऊंची आवाज़ में कहा तो रुशना के नकूश से पहले हैरानी सी छलकी और फिर गुस्सा। क्या मतलब है आपका? किसने कहा मैं अपनी ज़िंदगी ज़ाया कर रही हूँ?
وہ دونوں ہاتھ پہلو میں جما کر شیردل کو دیکھنے لگی۔ میں نے سوچا کہ ان حالات میں غالباً آپ شیردل اپنے اندازے کے غلط ہونے پر گڑبڑا گیا۔ میں اتنی بزدل نہیں ہوں کہ خودکشی کا سوچوں۔ وہ چھلکتی آنکھیں بے دردی سے رگڑ کر بولی۔ پھر ہر وقت روتی کیوں رہتی ہو؟ شیردل نے کھسیا کر کہا۔ رونا فطری عمل ہے، اس سے بزدلی یا بہادری کا تعلق نہیں۔ وہ شیردل کے برابر سے گزر کر اندر چلی گئی تو شیردل فریج سے پانی نکال کر واپس نانی کے پاس چلا آیا، جہاں دوسرے پلنگ پر روشنا چہرہ جھکائے بیٹھی تھی۔ یہ لے نانی، اس نے گلاس نانی کی طرف بڑھایا۔ میرے اندر الاؤ دہکا ہے بیٹا، کیا کروں گی پانی پی کر، میرا تو پل پل اذیت میں گزر رہا ہے۔ انہوں نے ایک گھونٹ پی کر گلاس واپس اسے دیا۔ میں اپنی شاہ جہاں کو کیا منہ دکھاؤں گی قیامت کے دن؟ اس کی پھول سی بچی کو کس کے حوالے کر دیا؟ کس شخص سے اس کی؟ آپ فکر مند نہ ہو نانی، میں خود ہی اماں کو جواب دے دوں گی کہ آپ کا قصور نہیں تھا۔ روشنا نے تلخی سے ان کی بات کاٹی۔ اب طنز کر رہی ہے میری ناتوانی پر؟ نہیں بچا سکی تجھے ان خود غرض لوگوں سے، نانی نے نم آواز میں کہا تھا۔ شیردل خاموشی سے دونوں کی گفتگو سنتا رہا۔ شیردل بیٹا میری بات سن۔ اچانک نانی نے متوجہ کیا تو شیردل نے سوالیہ انداز میں انہیں دیکھا۔ بیٹا تو میری روشنا کو فہمی کے پاس لے جا، اسے کہنا آلا مارا نانی نے اپنی امانت اسے سونپی ہے، اس کو سنبھال کر رکھے۔ وہ کانپتی آواز میں ایک جوش سے بولیں تو شیردل روشنا نے بھی حیرت سے نانی کو دیکھا۔ وہ اتنی دور گاؤں میں رہتی ہے کہ کوئی روشنا تک نہیں پہنچ پائے گا، میں کہوں گی نہ جانے کہاں چلی گئی۔ جا بچے لے جا اسے۔ وہ کمزوری کے باعث ڈولتی بستر سے نیچے اتری۔ مگر نانی میری اماں تو، شیردل نے کچھ کہنا چاہا۔ وہ میری بات رکھ لے گی، میری فہمی ایسی خود غرض نہیں۔ روشنا تو اٹھ جلدی۔ وہ اس کی بات انسنی کر کے چھوٹے قدموں سے روشنا کی طرف بڑھی۔ نانی مجھے نہیں جانا کہیں، روشنا بدکی۔ ارے تو ادھر رہ کر عمردار نشئی سے بیاہ کرے گی، میں کہتی ہوں اٹھ جلدی، تجھے نانی کی قسم۔ نانی نے روشنا کا ہاتھ اپنے سر پر رکھا۔ نانی، روشنا احتجاجاً چیخی۔ بٹیا چلی جا، میرا کیا ہے، آج ہوں کل نہیں، فہمی تجھے پیار سے رکھے گی، وہ روشنا کو پچکار کر بولی۔ زیادہ وقت نہیں بیٹا، الماری سے اپنا زیور کپڑا نکال۔ نہیں نانی، روشنا رونے لگی۔ کیوں نہیں؟ میں نے برسوں سے تیرے واسطے سنبھال کر رکھا ہے، کیا عظیمہ اور ثروت کو لوٹنے دوں؟ نکال کر ڈال شاپر میں، وہ نوازی کو ڈانٹ کر بولی۔ روشنا نے الماری سے ایک ڈبہ اور اپنے کپڑوں کے جوڑے نکال کر ایک شاپر میں ڈالے۔ جلدی کر بچی، وہ دونوں آنے والی ہوں گی۔ نانی کو تو جیسے پنکھے لگ گئے تھے۔ روشنا کے سر پر کانپتے ہاتھوں سے چادر اڑائی اور بازو سے پکڑ کر آگے چلیں۔ شیردل زب میں کھڑا ان کی پھرتی دیکھ رہا تھا۔ بیٹا جلدی نکلو، اللہ کی امان میں۔ انہوں نے شیردل کو چلنے کا اشارہ کیا تو وہ بمشکل قدم اٹھا سکا۔ نانی لرزتے قدموں سے دروازے تک چھوڑنے آئیں اور روشنا کی پیشانی پر بوسہ دے کر اسے الوداع کیا۔ شیردل اور روشنا کے گیٹ سے نکلتے ہی انہوں نے دروازہ بند کر لیا۔ روشنا گیٹ سے لگ کر رونے لگی۔ روشنا مرواؤ گی کیا؟ جلدی نکلو یہاں سے۔ وہ بوکھلا کر اس کا بازو تھام کر کار تک لے آیا، پھر اگلا دروازہ کھول کر اسے بٹھایا اور خود فرنٹ سیٹ سنبھال کر کار سٹارٹ کی۔ تیز رفتاری سے گاڑی دوڑاتے شیردل کی پیشانی پر تفکر کے بل صاف نظر آ رہے تھے۔ آلا مارا نانی نے روشنا کو اس کے ساتھ بھیجنے کی جو عجلت دکھائی تھی، اس کا پس منظر کچھ اتنا بے بس کر دینے والا تھا کہ وہ نانی کو انکار نہ کر سکا، نہ ہی یہ بتا پایا کہ اماں اپنے گھر کو تالا لگا کر دوسرے گاؤں شادی پر جا چکی ہیں۔ اب روشنا کو گاؤں کیسے لے جایا جا سکتا تھا؟ اسے لامحالہ اپنے ساتھ کراچی لے کر جانا تھا۔ آپ کا گاؤں کتنی دور ہے؟ وہ سوچ میں ڈوبا ہوا تھا کہ روشنا کی آواز سنائی دی۔ کافی دور، شیردل نے دو لفظی جواب دیا۔ فہمی خالہ مجھے دیکھ کر نہ جانے کیا سوچیں، نانی بھی بس کچھ سمجھے بنا ہی فیصلے کر لیتی ہیں، وہ لب کاٹتی تفکر سے بولی۔ شیردل خاموش رہا۔ روشنا تمہارے پاس موبائل فون ہے؟ شیردل نے دھیان آنے پر پوچھا۔ جی ہاں، مجھے دینا۔ اس نے ہاتھ بڑھایا تو روشنا نے پرس سے نکال کر سیل اسے دیا۔ نانی کے پاس موبائل ہے؟ شیردل کے استفسار پر روشنا نے سر ہلایا۔ تمہیں نمبر یاد ہے؟ وہ موبائل کا ڈھکن ہٹا رہا تھا۔ ہاں یاد ہے، ویسے میرے سیل میں فیڈ بھی ہے۔ روشنا الجھن بھری نظروں سے اسے دیکھنے لگی، جو ایک ہاتھ اسٹیئرنگ پر رکھے دوسرے ہاتھ سے موبائل سم نکال رہا تھا۔ پھر اس نے ڈیش بورڈ کھول کر کچھ تلاش کیا اور مطلوبہ چیز نکال کر گاڑی کو سائڈ میں روک دیا۔ اب وہ کٹر سے سم کارڈ کو کاٹ رہا تھا۔ ارے یہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ بے اختیار چیخی۔ بم ڈسپوز کر رہا ہوں، وہ سم کے ٹکڑے کھڑکی سے باہر پھینک کر بولا۔ تمہارے ماموں سم کے ذریعے ہمیں ٹریس کر سکتے ہیں، تمہارے ساتھ تو جو کریں سو کریں، میں بیچارہ مفت میں مارا جاؤں گا۔ وہ گاڑی سٹارٹ کر کے پھر سڑک پر لے آیا تھا۔ روشنا چپ سی ہو گئی۔ گاڑی کراچی کی حدود میں داخل ہو گئی تھی۔ روشنا شہر کے درمیان آ کر کچھ حیران ہوئی۔ یہ تو کراچی ہے، گاؤں کہاں ہے؟ وہ دراصل بات یہ ہے روشنا کہ نانی نے بہت جلدی مچائی، میں بتا نہیں سکا کہ میری اماں اس وقت اپنے سسرالی عزیزوں کی شادی میں دوسرے گاؤں ٹھہری ہوئی ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جب تک وہ واپس اپنے گھر نہیں جاتی
تمہیں میرے پاس ٹھہرنا ہوگا۔ شیر دل نے گلا کھنکار کر آہستہ سے بات مکمل کی تو رشنا نے آنکھیں پھاڑ کر اسے دیکھا۔ کیا مجھے نہیں ٹھہرنا تمہارے ساتھ؟ واپس چلو، وہ بفر کر بولی۔ رشنا بات کو سمجھو، واپس جاؤ گی تو تمہاری شادی اسی نشئی مردود سے کروا دیں گے۔ کچھ دنوں کی بات ہے، میری اماں گھر آ جائیں تو میں تمہیں گاؤں چھوڑ آؤں گا۔ وہ تحمل سے سمجھانے لگا۔ نہیں، ہرگز نہیں، مجھے یہیں اتاریں۔ رشنا نے چلتی گاڑی کا دروازہ کھولنا چاہا تو شیر دل نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ رشنا، یہ کیا کر رہی ہو؟ پاگل ہوئی ہو کیا؟ یہیں اتار دوں تمہیں تاکہ کل کو تمہارے ساتھ کچھ ہو جائے تو نانی مجھے کوسیں، وہ غصہ میں بولا۔ مجھ پر اعتبار نہیں تھا تو نہیں آتی میرے ساتھ؟ میں کوئی لچا لفنگا ہوں جو تم ایسے بیہیو کر رہی ہو؟ شیر دل کا تنفس تیز ہوا تھا۔ رشنا نے لب بھینچ لی اور اپنا ہاتھ چھڑا لیا۔ شیر دل گہری سانس بھر کر پھر سے ڈرائیونگ کرنے لگا۔ آ گیا گھر، چلو اترو۔ گھر کے آگے گاڑی روک کر شیر دل نے رشنا سے کہا، مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ رشنا اترو، شیر دل نے دوبارہ کہا پر اثر ندارد۔ وہ کافی دیر اسٹیئرنگ پر ہاتھ رکھے اس کے اترنے کا انتظار کرتا رہا، پر وہ بے نیازی سے شیشے کے پار دیکھتی رہی۔ رشنا، یہ میرا رہائشی علاقہ ہے، یہاں میری کچھ عزت بنی ہوئی ہے۔ تمہارا اس طرح کا رویہ جیسے میں تمہیں زبردستی اغوا کر کے لایا ہوں بالکل مناسب نہیں، کچھ تو خیال کرو۔ شیر دل نے پریشانی سے آس پاس نظر دوڑائی۔ چلتے پھرتے کچھ محلے دار گاڑی میں جھانک رہے تھے۔ پلیز اترو۔ وہ کار سے باہر نکل کر اس کی طرف گھوم کر آیا اور دروازہ کھولا۔ رشنا ناچار باہر نکلی۔ شیر دل نے شکر کا سانس بھرا اور گیٹ کھول کر سیڑھیوں پر قدم رکھا۔ وہ بد دلی سے پیچھے آ رہی تھی۔ شیر دل نے گردن موڑ کر دیکھا اور مطمئن ہو کر سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ ارے بھیا، دلہن کو لے آئے؟ بڑی بی کی آواز پر وہ درمیانی قدمچے پر بے ساختہ رک گیا اور نظریں گھمائیں۔ وہ باورچی خانے کے دروازے پر کھڑی تھیں۔ جی، شیر دل نے کہہ کر جلدی سے بکیا سیڑھیاں چڑھیں اور دروازے کا لاک کھولا۔ آؤ رشنا، وہ اجلت بولا۔ ہم سے تو ملواؤ دلہن کو، کہاں بھاگے جا رہے ہو؟ انہوں نے ہانک لگائی اور اشتیاق سے سیڑھیوں کے پاس آئیں۔ دلہن تو بہت خوبصورت ہے، وہ رشنا کو بغور دیکھ کر بولیں جو سست رفتاری سے اوپر جا رہی تھی۔ کیا نام ہے تمہارا دلہن؟ بڑی بی کے سوال پر رشنا ایک دم رک کر اس خاتون کو دیکھنے لگی۔ دلہن کون؟ وہ بڑبڑائی۔ رشنا نام ہے خالہ جی، بعد میں ملتی ہے آپ سے، ابھی سفر سے تھکے ہوئے آئے ہیں۔ شیر دل نے بت بنی رشنا کو بازو سے تھاما اور دروازے سے اندر کیا۔ یہ خاتون مجھے دلہن کیوں کہہ رہی تھیں؟ رشنا نے غصے سے پوچھا۔ وہ غلط فہمی کا شکار ہوئی ہیں، شیر دل نے گڑبڑا کر جواب دیا۔ تو ان کی غلط فہمی دور کرتے نا، رشنا نے ناگواری سے کہا۔ کر دوں گا، تم اندر تو چلو، شیر دل جھنجھلایا۔ وہ خاموش ہوئی اور نظریں گھما کر اس مختصر گھر کو دیکھنے لگی۔ شیر دل اپنے کمرے میں آ کر بیڈ پر بیٹھا تو سارے دن کے عجیب واقعات پر سر دکھتا ہوا سا محسوس ہوا۔ صبح جاگنے پر اس نے سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ دن اس کے لیے ایسی پریشانیاں لے کر آئے گا۔ رشنا کو ساتھ لاتے اس کے ذہن میں بڑی بی اور ان کا ریئیکشن کہیں نہیں تھا۔ وہ تو جیسے دلہن کے انتظار میں آنکھیں بچھائی بیٹھی تھی۔ اب کیا کروں، کیا کہوں ان سے؟ شیر دل نے سر پکڑ لیا۔ فہمی خالہ کب تک گھر واپس آ جائیں گی؟ رشنا کی آواز پر اس نے سر اٹھایا۔ کچھ دن تو لگیں گے، شیر دل نے آہستہ سے کہا۔ اچھا، رشنا بد دل سی ہوئی۔ تم اس کمرے میں رہ لو، میں ساتھ والے کمرے میں گدا وغیرہ بچھا لوں گا، شیر دل نے بیڈ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ اتنے میں بیرونی دروازہ بجا۔ شیر دل باہر آیا اور دروازہ کھولا تو سامنے بڑی بی کی پوتی ہاتھ میں ٹرے اٹھائے کھڑی تھی۔ دادی نے کھانا بھجوایا ہے، وہ ٹرے بڑھا کر بولی۔ کھانا؟ شیر دل بے ہوش ہوتے ہوئے بچا۔ جی، دادی نے کہا آج دلہن تھکی ہوئی ہے تو کھانا بھجواتے ہیں، لڑکی کے جواب نے شیر دل کو خوشگوار احساس سے دوچار کیا۔ واہ جی، دلہن کا اتنا خیال۔ وہ کچن میں آ کر برتنوں سے مرغ کڑھائی، گرما گرم چپاتیاں اور کھیر نکالنے لگا، پھر واپس آ کر لڑکی کو خالی برتن دیے اور دروازہ بند کیا۔ آ جاؤ رشنا، کھانا کھا لو، نیچے والوں نے بھجوایا ہے۔ وہ خوش خوش برآمدے میں رکھی میز پر برتن رکھنے لگا۔ رشنا دوسرے کمرے سے نکلی، غالباً فریش ہو کر آئی تھی، چہرے پر پانی کے قطرے تھے یا آنسوؤں کے، شیر دل نے غور کرنا مناسب نہ سمجھا۔ آج تمہاری وجہ سے میرے بھی عیش ہو گئے، وہ رغبت سے کھانا کھاتے ہوئے بولا۔ تم کھاؤ نا، پھر رشنا کے آگے پلیٹ سرکائی تو رشنا نے تھوڑا سا سالن اس میں ڈال کر روٹی اٹھا لی۔ وہ آہستہ آہستہ کھا رہی تھی جبکہ شیر دل خوب سیر ہو رہا تھا۔ آج تو مزہ ہی آ گیا تھا، اتنے دنوں سے اپنے ہاتھ کے جلے سڑے یا باہر کے بے ذائقہ کھانے کھاتے کھاتے وہ تنگ آیا ہوا تھا۔ رات کو وہ ایک میٹرس اور اپنا ضروری سامان کمرے سے اٹھا کر دوسرے کمرے میں لے آیا۔ اعصابی تھکن اتنی سوار تھی کہ منٹوں میں بے خبر ہو گیا۔ صبح حسب معمول شیر دل کی آنکھ کھلی، نہا دھو کر کچن میں آ کر حسب معمول ناشتہ بنایا اور ناشتہ کر کے تیار ہوا، پھر بیرونی دروازے کو انٹرنل لاک سے بند کیا اور تیزی سے سیڑھیاں اترتا نیچے آیا۔ شیر دل بھیا ادھر تو آؤ، بڑی بی کی آواز نے رکنے پر مجبور کر دیا۔ جی، وہ ہمیشہ کی طرح ان کے بلاوے پر مروت سے ان کے پاس آیا۔ اپنا ناشتہ خود بنایا ہے؟ دلہن نے بنا کر نہیں دیا؟
انہوں نے تفتیشی انداز میں بات شروع کی تو شیر دل گڑبڑا کر رہ گیا۔ آج بھی چلا پراٹھا کھایا ہے، بہت افسوس کی بات ہے، بیوی کے ہوتے میاں ایسا ناشتہ کرے۔ وہ اسے تعصب سے دیکھ رہی تھی۔ وہ خالہ جی، آج وہ تھکی ہوئی تھی تو میں نے ڈسٹرب کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ شیر دل نے بالوں میں ہاتھ پھیر کر صفائی دی۔ یہ اچھی بات نہیں، تھکے ہوئے تو تم بھی ہو، پھر آفس جا ہی رہے ہو نا۔ میں دلہن سے بات کروں گی، میاں کا خیال نہیں رکھتی۔ وہ بولی تو شیر دل گھبرایا۔ نہیں، آپ اسے کچھ مت کہیے گا، میں نے ہی اسے نہیں جگایا۔ ہائے، کیوں نہ کہوں، اتنے سادہ مزاج میاں کی قدر ہی نہیں، میں تو سمجھاؤں گی۔ وہ ایک عزم سے بولی تو شیر دل خاموش ہو گیا۔ روشنا ان کے سمجھانے پر نہ جانے کیسا ری ایکشن دے، یقیناً وہ سچ بیان کر دے گی۔ اس نے پریشانی سے سوچا اور گھر سے باہر نکل آیا۔ پھر سارا دن آفس کے کاموں میں الجھا رہا۔ شام کو واپسی پر حماد کے پاس چلا آیا۔ یہ لے اپنی گاڑی کی چابی۔ تھکے ہوئے سے انداز میں صوفہ پر گرتے شیر دل نے چابی میز پر رکھی۔ صرف چابی، گاڑی بھی لایا ہے نا؟ حماد نے شرارت سے پوچھا۔ ہاں، گاڑی بھی لایا ہوں، اور گاڑی کے ساتھ حیدرآباد سے ایک لڑکی بھی میرے ساتھ چلی آئی ہے۔ وہ دوست کو سامنے دیکھ کر اپنی پریشانی نہ چھپا سکا۔ کیا مطلب، کسے بٹھا کر لے آیا تو؟ حماد بری طرح چونکا۔ یار وہ اصل میں، شیر دل نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے تمام بات حماد کو کہہ سنائی۔ ارے یہ تو ڈرامائی کہانی بن گئی میرے شیر۔ وہ شیر دل کے کندھے پر دھپ مار کر ہنسا۔ تجھے تو بیٹھے بٹھائے دلہن مل گئی اور اب بڑی بی کا منہ بند ہو گیا۔ وہ آنکھ دبا کر بولا تو شیر دل نے اسے گھورا۔ اماں گھر آ جائیں تو اسے گاؤں چھوڑ آؤں گا۔ ہاں تو میں کب کہہ رہا ہوں اسے ہمیشہ پاس رکھنا۔ حماد اب بھی شرارت پر آمادہ تھا۔ ویسے دیکھنے میں کیسی ہے؟ وہ اشتیاق سے پوچھنے لگا۔ بہت خوبصورت، شیر دل نے بے اختیار کہا۔ یہ بات، پھر اسے دیکھ کر تیرے دل کو کچھ ہوا؟ مطلب جو فیلنگ تبوں کے لیے نہیں آئی تھی وہ اسے دیکھ کر محسوس ہوئیں؟ اس کے سوال پر شیر دل نے دوست کو جوابی دھپ ماری۔ یار تو کیسی باتیں کر رہا ہے؟ میں اس لڑکی کی مدد کرنے کی نیت سے اسے ادھر لایا ہوں، شیر دل نے سنجیدگی سے کہا۔ تو نیت بدل کر کچھ اور سوچ لے، تیرا کیا جاتا ہے؟ حماد ہنوز اسی موڈ میں تھا۔ تیرے جیسا دوست بس اپنی قسم کا ایک ہی ہوگا۔ میں یہاں پریشان بیٹھا ہوں کہ بڑی بی کو وہ سچ نہ اگل دے، میں جھوٹا پڑ جاؤں گا، اور ایک تو ہے، سنجیدہ ہی نہیں ہو رہا۔ شیر دل جھنجھلایا۔ تو اس کو سمجھانا تھا نا کہ تجھے ہلکا نہ کرے، کچھ دن گزارا کر لے ہماری بھابھی بن کر۔ اس بار حماد کا لہجہ سنجیدہ مگر آنکھیں شرارت پر آمادہ تھیں۔ وہ کچھ سرپھری سی لڑکی ہے، بات سمجھے بھی تو، شیر دل کچھ مایوسی سے بولا۔ لگتا ہے ہماری عارضی بھابھی کافی تیز ہیں، حماد نے کچھ دور سرک کر کہا۔ مبادہ شیر دل پھر بھاری ہاتھ سے تواضع نہ کر دے۔ تجھ سے تو بات کرنا ہی فضول ہے۔ شیر دل بھی نایا اور مزید کہے سنے بنا حماد کے گھر سے نکل آیا۔ گھر نزدیک آیا تو وہی پریشانی ذہن پر سوار ہوئی۔ لاک کھول کر اندر آیا تو گھر میں بڑی بی کی پوتیوں کو روشنا کے ساتھ برآمدے میں بیٹھا پایا۔ شیر دل کو دیکھ کر وہ فوراً جانے کو اٹھیں۔ اچھا بھابھی، ہم چلتے ہیں۔ وہ روشنا کو خدا حافظ کر کے نیچے بھاگیں۔ بھابھی؟ شیر دل نے بھویں جوڑ کر روشنا کو دیکھا جو اب کمرے میں جا رہی تھی۔ تو کیا روشنا نے ان کو حقیقت نہیں بتائی؟ شیر دل ایک دم ہی خوش ہوا۔ پھر وہ چھوٹے قدم اٹھاتا اپنے کمرے میں آیا اور فریش ہو کر باہر نکلا۔ اسے چائے کی طلب ہو رہی تھی سو کچن میں چلا آیا۔ صاف ستھرے باورچی خانے کو دیکھ کر خوشگواریت سی محسوس ہوئی۔ پھر نتنوں سے کھانے کی خوشبو ٹکرائی تو دیگچے کا ڈھکن اٹھایا۔ چکن کا سالن بنا ہوا تھا۔ وہ ایک دم خوش ہو گیا۔ چلو، رات میں کچھ بنانے سے جان چھوٹی۔ شیر دل نے پھر ہاٹ واٹ کا ڈھکن ہٹایا تو روٹی بھی رکھی تھی۔ وہ چائے کے ساتھ کھانا بھی نکال لایا۔ چونکہ روٹیاں 2 ہی رکھی تھیں تو امکان یہی تھا کہ روشنا کھانا کھا چکی تھی۔ عالم آرا نانی کے گھر لگتا ہے جلدی رات کا کھانا کھا لیا جاتا ہوگا، شیر دل نے لقمہ توڑتے ہوئے خیال کیا۔ سالن لذیذ تھا اور روٹی بھی اماں کے ہاتھ جیسی نرم تھی۔ چلو، روشنا کے آ جانے سے کچھ تو فائدہ ہوا۔ وہ کھانا کھا کر اپنے کمرے میں آ گیا اور بستر پر لیٹ کر آنکھیں موند لیں۔ اگلے چند دن کچھ ایسے ہی روٹین سے گزرے۔ وہ ناشتہ کر کے سویرے آفس جاتا اور سرے شام لوٹتا تو روشنا کے پاس نیچے والوں کی کوئی نہ کوئی لڑکی موجود ہوتی۔ لگتا تھا بڑی بی کی فیملی سے اس کی اچھی خاصی دوستی ہو گئی تھی۔ رات کا کھانا بنا ہوا ہوتا جو شیر دل نکال کر کھا لیتا تھا۔ روشنا اسے دیکھ کر کمرے میں چلی جاتی تھی۔ شیر دل برآمدے میں بیٹھ کر ٹی وی دیکھتا، کچھ دفتر کا کام کرتا اور پھر سو جاتا۔ روشنا بہت لیے دیے رہتی تھی، وہ بہت کم گو تھی۔ شیر دل کی موجودگی میں کمرے میں بند ہو جاتی تھی۔ پھر بھی ایک نسوانی وجود نے اس گھر کو عجیب سی رونق بخش دی تھی جو شیر دل کو شدت سے محسوس ہوئی۔ اس دن چھٹی تھی سو وہ دیر تک سوتا رہا۔ آنکھ کھلی بھی تو کسل مندی جانے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اٹھ جا شیر دل، ناشتہ بھی بنانا ہے۔ وہ خود کو کہہ کر بمشکل بستر سے نکلنے پر آمادہ ہوا اور فریش ہو کر باہر آیا۔ باہر موسم خوشگوار دیکھ کر طبیعت مزید فریش ہوئی۔ کچن سے کھٹر پٹر کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ اندر آیا تو روشنا برنر کے پاس کھڑی دکھائی دی۔ وہ غالباً دیگچے میں ڈوئی چلا رہی تھی۔ شیر دل کی طرف اس کی پیٹھ تھی
سو اس کے براؤن سلکی بال جو کمر پر بکھرے ہوئے تھے شیر دل کی نظروں کی گرفت میں سب سے پہلے آئے۔ وہ دروازے پر ہی کھڑا ہو کر محویت سے ان بالوں سے قطروں کی صورت ٹپکتا پانی دیکھنے لگا۔ روشنا کسی احساس کے تحت پیچھے مڑی اور شیر دل کو دیکھ کر چونک اٹھی۔ کیا چاہیے؟ وہ اس کی نظروں سے خائف ہوئی۔ ناشتہ، شیر دل اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھ کر ہلکے سے بولا۔ روشنا نے ہاٹ پاٹ سے پراٹھے اور آملیٹ پلیٹ میں رکھ کر ٹرے میں رکھے اور ٹرے شیر دل کو پکڑائی اور پھر سے سالن کی طرف متوجہ ہوئی۔ چائے فلاسک میں رکھی ہے، اس نے تھوڑا رخ موڑ کر بتایا تو شیر دل ممنونیت کے گہرے احساس سے دو چار ہوا اور ناشتہ لے کر باہر آ گیا۔ وہ ناشتہ کر کے فارغ ہوا تو آفس کے کچھ کاغذات اور لیپ ٹاپ لے کر برآمدے میں آ کر بیٹھ گیا۔ صحن میں ہلکی ہلکی بوندا باندی ہو رہی تھی۔ شیر دل ٹھنڈی فضا کا لطف لیتا تیزی سے کی بورڈ پر انگلیاں چلانے لگا۔ تبھی نظر اٹھائی تو روشنا سامنے ہی بیٹھی تھی۔ شیر دل کی ٹائپنگ کی رفتار سست پڑی۔ مجھے نانی سے بات کرنی ہے، روشنا نے اسے متوجہ دیکھ کر مطالبہ کیا۔ ابھی تو مناسب نہیں، شیر دل نے رسان سے کہا۔ مجھے نانی یاد آ رہی ہیں اور مجھے ابھی ان سے بات کرنی ہے۔ روشنا پرانی جون میں واپس آئی تھی۔ میں بات تو کروا دوں گا، اس کے بعد تمہارے ماموں بآسانی یہاں تک پہنچ جائیں گے۔ تمہارے ساتھ میری خواہ مٹی پلید ہوگی، وہ بھی تیز ہو کر بولا۔ روشنا اس کی بات پر لب کاٹنے لگی۔ شیر دل نے اس کا چہرہ گلابی ہوتے دیکھا۔ اف، اب رونا آیا ہی چاہتا ہے، شیر دل جیسے سمجھ کر بڑبڑایا۔ دیکھو روشنا، فی الحال نانی سے بات کرنا بہتر نہیں ہے۔ ذرا سوچو، انہوں نے تمہارے ساتھ برا ہونے سے بچانے کے لیے تمہیں خود سے دور کیا ہے، اتنی بڑی قربانی دی ہے، اور اب تم یہ بے وقوفی کر کے ان کی قربانی ضائع کر دو گی۔ وہ ہموار لہجے میں اسے سمجھانے لگا تاکہ وہ رونے سے باز آ جائے، پر اس کی بات پر حسب توقع روشنا کے آنسو ٹپ ٹپ گرنا شروع ہو گئے۔ روشنا پلیز رو تو مت۔ وہ اپنی جگہ سے بے چین ہو کر اٹھا اور روشنا کے پاس آ کر بیٹھا۔ میں جانتا ہوں اعلیٰ مارا نانی تمہیں یاد آتی ہوں گی، مگر مجبوری ہے، کیا کریں؟ وہ گداز دل سے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر بولا تو روشنا نے کرنٹ کھا کر اپنا ہاتھ ہٹایا۔ دور رہیں مجھ سے، ایک دم غصہ ہوئی۔ اکیلی ہوں مگر کمزور نہیں، آپ مجھ سے فلرٹ کرنے کی کوشش مت کریں، روشنا تیز سانسوں کے درمیان بولی۔ روشنا، شیر دل نے جیسے صدمے میں گھر کر اسے دیکھا۔ میں تمہیں فلرٹی نظر آتا ہوں؟ مجھے یہاں نہیں رہنا، مجھے نانی کے پاس واپس جانا ہے۔ آپ میرا نانی سے رابطہ نہیں کروا رہے، میری سم بھی توڑ دی، مجھے فہمی خالہ کے پاس بھی نہیں لے جا رہے، جھوٹ پر جھوٹ بول رہے ہیں کہ وہ گھر پر نہیں۔ یہاں نیچے والوں سے مجھے اپنی بیوی کے طور پر متعارف کروایا تاکہ وہ کسی معاملے میں انوالو نہ ہو۔ روشنا نے تواتر سے الزام لگانے شروع کیے۔ شیر دل نے ملامتی نظروں سے اسے دیکھا۔ افسوس ہے تمہاری سوچ پر، وہ آہستہ سے بولا۔ میں ابھی جا کر خالہ جی کو بتاتی ہوں کہ میں آپ کی بیوی نہیں۔ روشنا جذباتی ہو کر اٹھی۔ ارے یہ کیا کر رہی ہو، بات تو سنو۔ شیر دل گھبرا گیا اور دروازے کی طرف جاتی روشنا کا بازو پکڑ کر واپس کھینچا۔ مجھے بتانے دو، وہ تیز آواز میں کہہ کر مچلی تو شیر دل نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ دماغ خراب ہے کیا؟ وہ غصے سے بولا۔ بے وقوف، یہ بات کھلی تو تمہارا کردار مشکوک ہو جائے گا، سمجھنے کی کوشش کرو۔ شیر دل اس کی بھیگی آنکھوں میں دیکھ کر کچھ جھنجھلایا، جبکہ روشنا اپنے منہ سے اس کا ہاتھ ہٹانے کی جد و جہد میں تھی۔ ایک شرط پر ہاتھ ہٹاؤں گا، تم چیخو گی نہیں۔ شیر دل نے مفاہمت والے انداز میں روشنا کو جانچا جو پھٹ پڑنے کو تیار نظر آ رہی تھی۔ اس کی صبیح پیشانی پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے، براؤن خوبصورت بال چہرے پر بکھرے ہوئے تھے، کشادہ آنکھوں میں پانی اور خوف بیک وقت نظر آ رہا تھا۔ شیر دل کو احساس ہوا کہ وہ روشنا کے انتہائی قریب کھڑا ہے اور اس سوچ نے اس کو عجیب انداز میں اپنی لپیٹ میں لیا۔ شیر دل نے گھبرا کر روشنا کے منہ سے ہاتھ ہٹایا اور 2 قدم پیچھے ہوا۔ روشنا نے ایک گہرا سانس لیا اور بہتی آنکھوں سے بیرونی دروازے کو دیکھا جس کے آگے شیر دل آڑ بن کر کھڑا تھا، اور پلٹ کر چھت کی سیڑھیوں کی طرف دوڑ لگا دی اور آنن فانن چھت پر جا کر دروازے کو کنڈی لگا لی۔ شیر دل اس کے پیچھے بھاگا اور چھت کا دروازہ بجانے لگا۔ روشنا دروازہ کھولو، وہ ہلکے ہاتھ سے دروازہ بجا رہا تھا۔ روشنا پلیز دروازہ کھولو، بھلے سے بتا دو خالہ جی کو جا کر سچ، میں نہیں روکتا، دروازہ تو کھولو، وہ التجائیہ انداز میں بولا مگر جواب ندارد۔ کیا وہ چھت سے کود کر جان دینا چاہتی ہے؟ ایک خیال نے شیر دل کو بے چین کر دیا، ہے بھی عجیب مزاج کی سرپھری۔ وہ پریشان ہو کر بند دروازے کو دیکھنے لگا۔ آسمان پر چھائے ہوئے بادل اب تواتر سے برس رہے تھے اور شیر دل بھیگے وجود کے ساتھ دروازہ بجاتا رہا۔ کافی دیر گزر گئی، وہ مایوس ہو کر نیچے اتر آیا۔ پاگل لڑکی، اتنی ٹھنڈ میں بھیگ رہی ہوگی، چھت پر تو کوئی شیڈ بھی نہیں۔ وہ پھر بے چین ہوا اور بیرونی دروازہ کھول کر نیچے گلی میں آ گیا اور اوپر چھت کو بغور دیکھنے لگا۔ شیر دل بھائی خیر تو ہے، قریب سے گزرتے محلے دار نے ہنس کر کہا تو وہ جھینپ گیا۔ پھر ایک خیال آنے پر برابر والوں کا دروازہ بجایا۔ السلام علیکم، ایک دبلا پتلا لڑکا باہر نکلا۔ وعلیکم السلام، یار نوفل ذرا چھت پر جانا تھا، میری چھت کا دروازہ جام ہو گیا ہے تو۔ ارے کوئی بات نہیں شیر دل بھائی، چلے جائیے اوپر۔ نوفل فوراً ایک طرف ہوا۔ شیر دل اوپر آیا اور تیزی سے ان کی سیڑھیاں چڑھ کر چھت پر چڑھا، دل میں دعا مانگ رہا تھا کہ نوفل پیچھے نہ آئے۔
ان کی چھت کافی کشادہ تھی، ایک طرف کاٹ کباڑ کا انبار لگا ہوا تھا۔ شیر دل نے وہاں سے ایک میز اٹھا کر اپنی چھت والی دیوار کے ساتھ رکھی اور ہاتھ کے دباؤ سے دیوار پر چڑھا۔ بارش کی تیزی نے آنکھوں پر دھند سی چڑھا دی تھی۔ وہ احتیاط سے دوسری طرف اترا اور آنکھوں کو مسل کر آگے بڑھا۔ رشنا سامنے ہی کونے میں زمین پر گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی نظر آئی۔ وہ تیزی سے اس کی طرف آیا۔ رشنا اٹھو ادھر سے، کب سے بارش میں پڑی ہو؟ شیر دل نے جھک کر اونچی آواز میں کہا تو رشنا نے چونک کر سر اٹھایا۔ اٹھو بے وقوف لڑکی، نیچے چلو۔ شیر دل نے ہاتھ بڑھانے کے بجائے صرف زبان سے کام لیا۔ رشنا انسنی کر کے بیٹھی رہی۔ دیکھو رشنا، میں 10 تک گنوں گا، تم نیچے نہیں گئی تو مجھے مجبوراً تمہیں اٹھا کر لے جانا پڑے گا۔ شیر دل کی دھمکی نے اثر کیا، وہ بے چین ہوئی۔ ہاتھ لگایا تو اچھا نہیں ہوگا، پھر انگلی اٹھا کر وارننگ دی۔ 1 2 3 4، شیر دل نے گنتی شروع کی۔ وہ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے کھڑا گن رہا تھا۔ 9 اور یہ 10۔ رشنا اچھل کر کھڑی ہوئی اور خونخوار نظروں سے شیر دل کو دیکھتے دروازے کی طرف بڑھی۔ شیر دل نے اطمینان کا سانس لیا تھا۔ رشنا تیزی سے سیڑھیاں اتری اور کمرے میں بند ہو گئی۔ شیر دل بھی گیلے کپڑے بدلنے کو اپنے کمرے میں آ گیا۔ اگلے دن وہ آفس سے گھر آیا تو بڑی بی کی پوتی حسب عادت موجود تھی، مگر شیر دل کو دیکھ کر نیچے جانے کے بجائے اس کے پاس چلی آئی۔ صبح سے بھابھی کو بہت تیز بخار ہو رہا ہے، ہم نے بخار کی دوائی دے دی ہے، وہ فکر مندی سے بتا کر نیچے چلی گئی تو شیر دل بعجلت کمرے میں داخل ہوا۔ سامنے ہی بیڈ پر رشنا نڈھال سی لیٹی ہوئی تھی۔ اور سردی کی بارش کے مزے لو، ہو گئی نا بیمار؟ وہ غصے سے بولتا قریب آیا تو رشنا خاموش رہی۔ کتنا بخار ہے؟ شیر دل نے پوچھا، پھر تپائی پر رکھے تھرمامیٹر کو اٹھا کر دیکھا جس کا پارا 100 سے آگے کے ہندسے کو چھو رہا تھا۔ شیر دل نے وہیں رکھے ٹیبلٹس کے پتے الٹ پلٹ کر دیکھے۔ کچھ کھایا ہے؟ پھر رشنا کے دہکتے چہرے پر نظر ڈالی، ادھر خاموشی تھی۔ 2 لفظ کہتے قیامت آتی ہے، شیر دل چھنچھلایا۔ رشنا کھانسنا شروع ہو گئی۔ یہ پانی پیو، اس نے گلاس میں پانی ڈال کر رشنا کو دیا۔ رشنا نے 2 گھونٹ بھر کر واپس رکھا۔ ڈاکٹر کے پاس چلیں، وہ اس کی حالت دیکھتے ہوئے بولا۔ اس طرح اپنی میڈیکیشن سے بندہ اور بیمار ہوتا ہے، اٹھو ڈاکٹر کو دکھا کر آتے ہیں۔ شیر دل نے کرسی پر پڑی رشنا کی چادر اٹھا کر اسے دی۔ اس بار وہ بلا حیل و حجت آہستہ سے اٹھی اور چادر اوڑھ کر کھڑی ہوئی۔ شیر دل نے بائک کی چابی ہاتھ میں لی اور دروازے کا لاک لگایا۔ وہ آہستہ آہستہ سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ ڈاکٹر کے پاس لے کے جا رہے ہو دلہن کو؟ بڑی بی نے تخت پر بیٹھے ہانک لگائی۔ جی، شیر دل نے کہہ کر بیرونی دروازہ پار کیا۔ اپنا چہرہ اچھی طرح چھپا لو، شیر دل نے بائک پر بیٹھتے کہنا ضروری خیال کیا۔ رشنا کا چہرہ ویسے ہی ڈھکا ہوا تھا، وہ پیچھے محتاط ہو کر بیٹھ گئی۔ ڈاکٹر کے پاس زیادہ رش نہیں تھا، چیک اپ کے بعد اس نے دوائیں لکھ کر دیں اور پرہیز کا مشورہ دیا۔ واپسی پر شیر دل نے اسٹور سے دوائیں لی اور کچھ ضروری اشیاء بھی۔ وہ رشنا کی موجودگی کے خیال سے بائک بہت احتیاط سے ہلکی رفتار میں چلا رہا تھا۔ قدرے سنسان روڈ سے گزر رہے تھے کہ اچانک 2 آدمی بائک کے سامنے آئے اور موٹر سائیکل رکوا دی۔ جو کچھ ہے نکالو جلدی۔ ایک نے شیر دل کی جیبوں کو خود ہی ٹٹولنا شروع کر دیا اور پیسے اور موبائل نکال لیا۔ دوسرے نے رشنا کا ہینڈ بیگ جھپٹا۔ دونوں کے ہاتھوں میں جدید طرز کی پستول تھیں، اسی لیے شیر دل نے مزاحمت نہیں کی۔ پھر رشنا بھی ساتھ تھی۔ یہ بھی اتارو۔ رشنا کے بیگ کو جھپٹنے کے نتیجے میں اس کی چادر سر سے سرک گئی تو اس آدمی نے رشنا کے سونے کے بندے دیکھ لیے اور رشنا کے کان میں ہاتھ ڈال کر ان کو کھینچنے لگا۔ اوئے ہاتھ نہیں لگا اسے۔ شیر دل ایک دم بفر کر بائک سے اترا اور اس آدمی کو دھکا دیا۔ اے سیانہ بنتا ہے، وہ لڑکھڑا کر سنبھلا اور آگے بڑھ کر شیر دل پر جھپٹا۔ شیر دل نے اس کے پیٹ میں گھونسا مارا۔ مجھے دھکا دیتا ہے اپنی ہوتی سوتی کے پیچھے۔ وہ شیر دل کے بال ہاتھ سے جکڑ کر سر پر پسٹل کے بٹ مارنے لگا۔ میں دے رہی ہوں، پلیز آپ انہیں کچھ نہ کریں۔ رشنا نے گھبرا کر بالیاں اتاری اور آدمی کی طرف اچھالیں۔ چل پہ بھاگ۔ دوسرے نے بالیاں کیچ کر کے ساتھی کو بازو سے پکڑا اور دونوں رفو چکر ہو گئے۔ شیر دل رکوع کی حالت میں زمین پر بیٹھ چکا تھا، اس کا سر پھٹ گیا تھا اور خون نکل رہا تھا۔ شیر دل، اللہ اتنا خون، اب میں کیا کروں؟ رشنا نے روتے ہوئے آس پاس دیکھا۔ راہگیر جو دور کھڑے دیکھ رہے تھے اب رفتہ رفتہ قریب آ رہے تھے۔ کئی ہاتھ موبائل اونچا کر کے شیر دل کی مووی بنانے میں مصروف تھے۔ رشنا کو ان کی بے حسی پر سخت تاؤ آ گیا۔ ہمارے ساتھ یہ انہونی ہو گئی ہے اور آپ بجائے مدد کرنے کے مووی بنا رہے ہیں، وہ چیخ کر بولی، پر کچھ اثر نہ ہوا۔ ہم ان سڑک چاپ لٹیروں کو سوشل میڈیا پر بے نقاب کریں گے، میں ان کی ویڈیو بنا چکا ہوں میڈم، ایک نے آگے بڑھ کر اپنا کارنامہ بتایا۔ اس وقت ہمیں آپ کی اخلاقی مدد چاہیے، مجرم کو آپ بعد میں بے نقاب کیجیے گا، رشنا نے غصے سے کہا اور شیر دل کی طرف آئی جو سر پکڑ کر لڑکھڑائے ہوئے اٹھ رہا تھا۔ رشنا نے گھبرا کر اس کو کندھوں سے تھام لیا۔ رکشا ادھر، ایک نے اشارے سے رکشا روکا، ان کو اسپتال لے جائیں۔ 2 بندوں نے آگے بڑھ کر شیر دل کو رکشا میں بٹھایا۔ ایک نے موٹر سائیکل کو لاک لگا کر چابی رشنا کے حوالے کی۔
ہسپتال پہنچے تو ایمرجنسی میں شیر دل کو فوراً ٹانکے لگائے گئے اور ڈریسنگ کی گئی۔ رشنا چہرہ ہاتھوں میں گرا کر بیٹھی رہی۔ شیر دل کی تکلیف اس کو اپنے دل میں محسوس ہو رہی تھی۔ شیر دل نے ڈریسنگ کروا کر وہیں سے حماد کو فون کیا اور صورتحال بتائی۔ حماد کچھ ہی دیر میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ یہ کیا کروا دیا یار؟ وہ رشنا کو سلام کر کے شیر دل کو افسوس سے دیکھنے لگا۔ بس یار، گھر سے نکلو تو پتہ نہیں چلتا کب آپ کے ساتھ کون سا اسٹریٹ کرائم ہو جائے۔ شیر دل نے کار میں بیٹھتے اظہار خیال کیا۔ رشنا پیچھے بیٹھ گئی۔ گھر آئے تو حماد دوست کے ساتھ برآمدے میں بیٹھ گیا۔ رشنا اپنے کمرے میں آ گئی۔ وہ اس اچانک رونما ہونے والے واقعہ کے زیر اثر تھی۔ اگر وہ گنڈا شیر دل کو گولی مار دیتا تو اس سوچ نے رشنا کو جھرجھری لینے پر مجبور کر دیا۔ کافی دیر بعد وہ کمرے سے باہر نکلی تو شیر دل اکیلا برآمدے میں بیٹھا حماد سے لیے گئے سیل فون کی سیٹنگ کر رہا تھا۔ کیا ضرورت تھی ان گنڈوں سے الجھنے کی؟ وہ خدا نخواستہ گولی چلا دیتے پھر؟ شیر دل کا پٹی میں جکڑا سر دیکھ کر بے اختیار کہہ بیٹھی۔ شیر دل نے سر اٹھایا اور ایک خاموش نظر رشنا پر ڈالی۔ تم اپنی بخار کی دوائی لے لو اور مجھے بھی نکال دو، وہ اس کے سوال کو نظر انداز کر کے بولا تھا۔ رشنا نے آگے بڑھ کر میز سے شاپر اٹھایا اور چند ٹیبلٹس نکال کر اس کی ہتھیلی پر رکھی اور پانی کا گلاس دیا۔ تم اب آرام کرو رشنا۔ وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا آیا اور زمین پر بچھے میٹرس پر چت لیٹ گیا۔ سر میں ٹیسیں سی اٹھ رہی تھی۔ وہ ہر درد کو نظر انداز کرتا چھت پر لگے پنکھے کو دیکھتا رہا۔ تبھی کھٹکے پر نگاہیں گھمائیں۔ رشنا دودھ کا گلاس لے کر اندر آئی تھی۔ شیر دل اٹھ کر بیٹھا۔ یہ دودھ پی لے، رشنا نے جھک کر گلاس اسے دیا۔ تم خواہ ایک فلرٹی سے ہمدردی کر رہی ہو رشنا، بہتر ہے مجھ سے 100 گز دور رہو۔ شیر دل نے طنز کیا تھا۔ رشنا نے چونک کر اس کی شکل دیکھی جو اب خالی گلاس اسے لوٹا رہا تھا۔ وہ چپ چاپ واپس پلٹ گئی۔ ہم کچھ دیر میں گاؤں کے لیے نکل رہے ہیں، 2 دن بعد شیر دل نے اطلاع دی تھی۔ رشنا نے ذرا سا سر ہلایا اور اپنی ضروری اشیاء سمیٹنے لگی۔ ان 2 دنوں میں شیر دل کے سر کی پٹی بھی اتر گئی تھی اور رشنا کا بخار بھی، پر کچھ تھا جو دونوں کے درمیان آ گیا تھا۔ شیر دل پہلے سے سنجیدہ اور رشنا پہلے سے زیادہ خاموش ہو گئی تھی۔ وہ ان دنوں گھر پر رہا تھا، پر 2 انسانوں کی موجودگی میں بھی گھر خالی سا محسوس ہوتا تھا۔ حماد ملنے آتا تو کچھ دیر رونق لگ جاتی اور بس۔ جس وقت وہ گاؤں پہنچے سہ پہر ڈھل رہی تھی۔ فہمی خالہ جیسے انتظار میں بیٹھی تھیں، رشنا سے بہت محبت سے ملی۔ وہ سفر کی تکان کے باوجود ان سے مل کر تازہ دم ہوئی تھی۔ البتہ بیٹے کو گلے لگا کر پیشانی چومتے سر کا گھاؤ دیکھ کر وہ روحانسی ہوئیں۔ کس نے کہا تھا ان موئے ڈاکوؤں سے لڑنا بھڑنا شروع کر دے؟ ارے دے دیتا سب کچھ، موبائل تیری جان سے زیادہ قیمتی تھا، وہ بے حد خفا لہجے میں شیر دل سے بولی۔ اماں میرا پورا ڈیٹا تھا اس میں، شیر دل نے آہستہ سے کہا۔ پہاڑ میں جھونکتا ڈیٹے کو ایک موبائل کے پیچھے سر گنوانا عقل مندی ہے؟ وہ بیٹے سے الجھ رہی تھی۔ رشنا نے ان کی باتوں پر کچھ چونک کر شیر دل کو دیکھا جو دانستہ ماں کی طرف متوجہ تھا۔ اس نے اصل بات چھپا کر ماں کو زخمی ہونے کی وجہ غلط بتائی تھی۔ رشنا کی شرمندگی میں کچھ اور اضافہ ہوا تھا اور ایک خاص جذبے میں بھی۔ کشادہ سے برآمدے میں لکڑی کے جھولے پر بیٹھی وہ ان کی باتیں سنتی کافی مطمئن نظر آ رہی تھی۔ دل میں جو عجیب سے کچھ خدشے تھے کہ وہ نہ جانے کیسا رویہ رکھیں ختم ہو گئے تھے۔ دوپہر کے کھانے کے بعد فہمی خالہ اپنے ماضی کو دہراتے ہوئے اپنی ماں اور نانی اور رشنا کی نانی کے قصے سناتی بار بار آبدیدہ ہو جاتی تھیں۔ رشنا کی آنکھیں تو ویسے بھی نیر بہانے کو تیار رہتی تھیں، سو وہ بھی بھیگی پلکیں جھپکتی ان کی باتیں سنتی رہتی۔ سلام چاچی، ایک چہکتی آواز نے ان کی باتوں میں رکھنا ڈالا تو رشنا نے گردن موڑ کر دیکھا۔ ایک بہت گوری چٹی بوٹے سے قد کی لڑکی سامنے کھڑی تھی۔ تدبیر فاطمہ، میری جٹھانی کی بیٹی، فہمی خالہ نے رشنا کو بتایا۔ تبو نام ہے میرا، ٹھٹک کر کہتے ہوئے پاس چلی آئی۔ بلیک ٹائٹس پر سرخ رنگ کی کرتی، گلے میں لٹکتا زرد رنگ کا سٹالر، آنکھوں میں کاجل کی موٹی لکیریں، ہونٹوں پر سرخ چمکدار لپسٹک۔ وہ گاؤں کی لڑکی اپنے طور پر ماڈرن بنی ہوئی تھی۔ آپ رشنا ہو؟ چاچی نے بتایا مجھے کہ میری خالہ زاد بھانجی گاؤں رہنے آ رہی ہے۔ وہ رشنا کو بغور دیکھ کر بولی۔ میں نے کہا گاؤں میں کیا رکھا ہے جسے دیکھنے آ رہی ہے؟ وہ عجیب سے انداز میں ہنسی۔ میں بیٹھی ہوں گاؤں میں، مجھ سے ملنے آئی ہے، تو اپنی بونکیاں نہ جھاڑ، فہمی خالہ نے اسے لتاڑا۔ اچھا بابا ٹھیک ہے، اس نے منہ بنایا۔ چاچی شیرو کہاں ہے؟ پھر اس نے نظر ادھر ادھر دوڑائی۔ وہ اپنے کمرے میں آرام کر رہا ہے۔ فہمی خالہ کے بتانے سے قبل وہ شیر دل کے کمرے میں جا چکی تھی۔ ہاں تو میں کیا کہہ رہی تھی؟ فہمی خالہ نے اس کے جاتے ہی باتوں کا سلسلہ پھر سے جوڑا، پر رشنا کی دلچسپی ایک دم ہی ختم ہوئی تھی۔ فہمی چاچی بچاؤ، دفتن تبو تیزی سے بھاگتی ہوئی آئی، پینگھے پر چڑھ گئی۔ ادھر آ بدتمیز، اماں کے پاس کہاں جا کر بیٹھی ہے؟ شیر دل الجھے بالوں اور نیند بھری آنکھوں سمیت تبو کی طرف لپکا۔ اس کا چہرہ اور قمیض کا گریبان گیلا ہو رہا تھا۔ چاچی بچاؤ، تبو فہمی خالہ سے لپٹ گئی۔ کیا ہوا ہے؟ کیا کر دیا ہے تو نے؟ فہمی خالہ جھنجھلائیں۔ میرے اوپر پانی پھینک کر بھاگی ہے، شیر دل نے شکایتی انداز میں کہہ کر فہمی خالہ کے دوپٹے سے چہرہ پوچھا۔
बुरी बात तब्बू, वो थका हुआ आया है। फहमी खाला ने उसको घुरका। इसे समझा दो अम्मा, किसी दिन मरेगी मेरे हाथों से। शेरदिल गुस्सा से बोला। मरी तो हुई हूँ तेरे हाथों से, तब्बू ने माने ख्याज अंदाज में कहा था। कृष्णा ने बहुत चौंक कर तब्बू को देखा था, जो मुसलसल खिलखिला रही थी। मैं अब सोने जा रहा हूँ, खबरदार जो मुझे तंग किया। शेरदिल धमकी देकर वापस पलटा और कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया। क्यों तंग करती है उसे, कुछ अतवार सीख। फहमी खाला ने उसे प्यार से चपत मारी। अभी तक बच्ची बनी हुई है, तभी तो वो चिढ़ता है तुझसे। वो बचपन से खड़ूस है तो मैं क्या करूं? वो चाची के कंधे से लटकी हुई थी। रुशना ने खामोशी से दोनों को देखा। अच्छा चाची, मैं अब बाद में ही आऊँगी। तब वो पिंघे से छलांग लगाकर उतरी और इठलाती हुई बाहर निकल गई। बड़ी शरारती लड़की है, फहमी खाला ने मुस्कुराकर रुशना को मुखातिब किया, जो किसी गहरी सोच में थी। अगली सुबह शेरदिल नाश्ता करके शहर जाने को तैयार हुआ। अम्मा उसके बैग में सूजी का हलवा, देसी घी और मीठी टिक्कियाँ रख रही थीं। शेरू बेटा, कुछ दिन ठहर कर जाता, मैं तुझे कुव्वत बख्श ग़िज़ा खिलाती। इतना जख्म लगवा कर आ गया है, कितनी कमज़ोरी हो गई होगी। वो बेटे को देखकर बोली, जो झुककर पाँव में जूता पहन रहा था। सरकारी मुलाजिम हूँ अम्मा, अपनी मर्जी का मालिक नहीं, पहले ही छुट्टियाँ कर चुका हूँ। शेरदिल ने सीधा होते कहा। उधर तो तुझे ढंग का खाना पका कर देने वाला भी कोई नहीं है। वो फिक्रमंद थीं। शेरदिल ने बेइख्तियार रुशना को देखा था, जो इसी तरफ मतवज्जा थी। उसके देखने पर निगाह मोड़ ली। अल्लाह मुसब्बिबुल असबाब है अम्मा, घर का पक्का कभी नसीब हो ही जाता है। वो चारपाई से उठ खड़ा हुआ। कैसे? हमाद के घर जाता है खाने को? फहमी खाला ने सवाल किया। जी, उसने एक लफ्ज़ी जवाब दिया और बैग कंधे पर रखा। इतना भारी कर दिया है बैग को अम्मा, गोट की सारी सौगातें डाल दी हैं। वो माँ से गले मिलते हुए बोला। अच्छा ठीक है, फिर चलता हूँ। वो रुशना पर अलविदाई नज़र डालकर दरवाजे से बाहर निकल गया। रुशना को महसूस हुआ जैसे एक साथ बहुत सी रोशनियाँ गुल हो गई हों। वो घर वापस आया तो न जाने क्यों दरो दीवार से वीरानी सी टपकती महसूस हुई। सहन की रस्सी आज बिल्कुल खाली थी, जिस पर रुशना का कोई ना कोई धुला कपड़ा या दुपट्टा टंगा होता था। उसे आज अपना कमरा और अपना बेड इस्तेमाल करने को वापस मिल गया था, मगर वो खुश नहीं हुआ था। यह कमरा रुशना के वजूद से बसा हुआ ही बेहतर था। शेरदिल कितनी ही देर बिस्तर पर पैर लटकाकर बैठा रुशना को ही सोचता रहा, फिर अपनी सोचों से घबराकर उठा और बाहर निकल आया। इरादा हमाद की तरफ जाने का था। दुल्हन को गांव छोड़ आए क्या भैया? वो खुद में मगन सीढ़ियां उतर रहा था कि बड़ी बी की आवाज़ कानों से टकराई। जी हाँ, शेरदिल ने उदासी से कहा। 4 दिन भी शोहर को ना संभाल सकी, नाश्ता तो बनाकर तुम्हें देती नहीं थी, मर्जी से उठती मर्जी से रहती, फिर भी दिल नहीं लगा यहाँ। ये आजकल की लड़कियां भी घर बसाने जोगी नहीं। वो अफसोस से बोली तो शेरदिल मजीद वहाँ रुके बिना घर से निकल आया। आजा मेरे शेर, उतर गई पट्टी, हो गया चाको चौबंद। हमाद हमेशा की तरह पुरतपाक मिला। हाँ उतर गई यार। शेरदिल थका थका सा सोफा पर बैठा। क्या बात है, सुस्त हो रहा है? आज ही गांव से वापस लौटा हूँ। शेरदिल ने टेक लगाकर आंखें बंद की। रुशना को छोड़ा या आंटी के पास? हमाद के सवाल पर शेरदिल ने सर हिलाया। उसे मिस कर रहा है अब। हमाद की बात पर शेरदिल ने एकदम आंखें खोली। नहीं यार। वो सीधा हो बैठा। मुझसे छुपाएगा? हमाद ने खफकी से उसे देखा। तू मान ना मान, रुशना को देखकर तेरे दिल ने वो जज्बे महसूस किए हैं जो तब्बों को देखकर कभी महसूस ना होते थे। हमाद ने वसूख से कहा तो शेरदिल खामोश रहा। हमाद भाई, खाना लग गया है। हमाद का कज़न ड्राइंग रूम में आया था। चल शेर, खाना खाएं। हमाद ने ऑफ़र की तो भी शेरदिल सुस्ती से बैठा रहा। क्या हुआ शेरदिल भाई? काशान ने पूछा। ये गया काम से। हमाद ने हंसते हुए कज़न को इतला दी। क्या नौकरी छूट गई? काशान ने तशवीश से पूछा। अस्तगफिरुल्लाह, नहीं यार, हमाद मजाक कर रहा है। शेरदिल ने हमाद को घूरा। ओह अच्छा। काशान हंसने लगा। काशान बात सुनो, तुम हैदराबाद में रहते हो ना? शेरदिल ने ध्यान आने पर पूछा। जी, आपको आज पता चला? काशान मुस्कुराते हुए बोला। कौन से इलाके में? जी, लतीफ़ाबाद 9 नंबर में रहता हूँ। आप चक्कर लगाए ना कभी? वो खुश दिली से बोला। काशान उसी इलाके में समद मुगल रहते हैं, जो 2 भाई हैं, जिनकी मार्केट में कपड़ों की दुकानें हैं। उनको जानते हो? शेरदिल की इस्तफसार पर काशान ने सर हिलाया। हाँ जी, रहते हैं। उनकी दुकानें तो बहुत मशहूर हैं मार्केट में, उनको कौन नहीं जानता। कितना जानते हो? मतलब घरेलू ताल्लुकात हैं या बस दूर की जानकारी? शेरदिल ने दिलचस्पी लेकर पूछा। इतने गहरे तो ताल्लुकात नहीं, बस खुशी कमी में आते जाते हैं। अभी हाल ही में उनकी अम्मी का इंतकाल हुआ तो चले गए थे। काशान कंधे उचकाकर बोला तो शेरदिल चौंक उठा। समद मुगल की अम्मी मतलब आलम आरा खातून? हाँ, शायद ऐलान तो इसी नाम का हुआ था मस्जिद में। काशान की बात ने शेरदिल को भी रंजीदा कर दिया। वो कब फोत हुई? शेरदिल ने अफसुर्दगी से पूछा। तारीख तो याद नहीं, मगर कुछ ही दिन हुए हैं। जिस दिन उनकी नवासी घर से चली गई थी, उसी रात गालिबन वो फोत हुई। काशान की बात ने शेरदिल के साथ हमाद को भी चौंका दिया।
کہاں چلی گئی ان کی نواسی؟ شیر دل نے محتاط لہجے میں پوچھا۔ معلوم نہیں، امی تعزیت کرنے گئیں تو سمد انکل کی بیوی نے بتایا کہ ساس کو نواسی کے گھر سے بھاگنے کا صدمہ کھا گیا۔ اچھا آپ جلدی آئیں، کھانا ٹھنڈا ہو جائے گا۔ وہ ان دونوں کو بت بنا چھوڑ کر باہر نکل گیا۔ حماد کے گھر سے شیر دل بے حد افسردہ سا گھر لوٹا۔ وہ روشنا کے حوالے سے دگنے افسوس میں تھا کہ روشنا کا واحد پرخلوص رشتہ بھی دنیا سے منہ موڑ گیا تھا۔ رات کو ماں کو فون پر خبر سنائی تو وہ صدمے میں گھر گئیں۔ ہائے میری پیاری خالہ جان! وہ رونا شروع ہو گئیں۔ اماں خود کو سنبھالیں، ابھی روشنا کو بھی دل خراش خبر دینی ہے۔ وہ روئے گی تو آپ نے ہی اسے حوصلہ دینا ہے۔ آپ کو نہیں پتا وہ کتنے چھوٹے دل کی ہے۔ شیر دل نے روانی میں کہا تو فہمی آگے سے چپ ہوئیں۔ اچھا اماں رکھتا ہوں، خدا حافظ۔ شیر دل نے فون بند کر دیا۔ پھر وہ باوجود چاہنے کے گاؤں جلد نہ پہنچ سکا۔ ملازمت کی بھی اپنی مجبوریاں تھیں، البتہ فون پر خیر خیریت لے لیتا تھا۔ اماں صرف اسی کو پوچھے جاتی اور وہ گھما پھرا کر روشنا کا حال دریافت کرتا۔ اماں کے بقول وہ وہاں ایڈجسٹ ہو گئی تھی، بس نانی کو یاد کرتی رہتی تھی۔ پورے 1 ماہ 10 دن بعد اس کو فرصت ملی تو فوراً گاؤں کی تیاری پکڑی۔ وہ بغیر بتائے آیا تھا، سو دروازے پر پہلے سے ہی استقبال کو کوئی موجود نہیں تھا۔ کافی دیر گھنٹی بجانے کے بعد دروازہ کھلا تو وہ دشمنے جہاں سامنے کھڑی تھی۔ شیر دل کتنی ہی دیر پلکیں جھپکائے بغیر اسے دیکھتا رہا۔ روشنا اس کی محویت سے گھبرا کر ایک طرف ہو گئی۔ آئیے، اس نے اپنے تئیں اندر آنے کا راستہ دیا۔ شیر دل چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اندر آیا۔ کیسی ہو؟ شیر دل نے دروازہ بند کرتی روشنا سے پوچھا۔ ٹھیک ہوں، وہ کہہ کر شیر دل کے ساتھ ہی اندر آئی۔ اماں نہیں ہیں کیا؟ شیر دل نے گھر کی ویرانی محسوس کر لی۔ جی نہیں، کسی کی تعزیت پر گئی ہیں، روشنا نے کہہ کر قدم آگے بڑھائے۔ اچھا۔ شیر دل اندر آیا، اپنا بیگ کندھے سے اتار کر صوفے پر رکھا، پھر روشنا کے پیچھے کچن میں چلا آیا۔ وہ فریج کھول کر کھڑی تھی، قدموں کی آواز پر مڑی۔ پانی پینا تھا، شیر دل نے فریج کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ روشنا وہاں سے ہٹ کر کافی فاصلے پر کھڑی ہو گئی۔ کھانا کھائیں گے؟ وہ پانی پی چکا تو روشنا نے پوچھا۔ ظاہر ہے کھاؤں گا، شیر دل نے کہا، پھر جیب میں ہاتھ ڈال کر موبائل نکالا۔ روشنا یہ تمہارا سیل فون، نئی سم ڈلوائی ہے۔ اس نے موبائل روشنا کی طرف بڑھایا۔ کیا فائدہ اب یہ سیل فون کا؟ روشنا نے اس کا بڑھا ہاتھ نظر انداز کر دیا تھا۔ کیا مطلب؟ شیر دل نے استفہامیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ میں اس سے نانی کو فون کر سکتی ہوں؟ روشنا نے شیر دل کو لاجواب کیا تھا۔ بہرحال یہ تمہاری امانت ہے، مجھے لوٹانی تھی سو لے آیا۔ شیر دل نے موبائل سلیب پر رکھ دیا۔ روشنا نے جواب دیے بنا پلیٹیں نکالی، ڈونگے میں سالن نکالا، پھر ہاٹ پاٹ کھولا۔ وہ وہیں کھڑا اس کو بے نیازی سے دیکھتا رہا۔ روشنا کو اپنے وجود پر اس کی نظروں کا ارتکاز شدت سے محسوس ہو رہا تھا۔ آپ باہر بیٹھیے، میں کھانا لگاتی ہوں، روشنا نے اس کی نگاہوں سے خائف ہو کر کہا۔ ادھر کھڑا میں تمہیں کھا جاؤں گا؟ شیر دل نے چڑھ کر پوچھا۔ کھا بھی سکتے ہیں، روشنا نے آہستہ سے کہا۔ وہ ترچھے رخ پر کھڑی تھی، گلابی رخسار اور ستواں ناک میں جڑی لونگ کی چمک۔ شیر دل نے نگاہیں پھیری۔ اتنے دن میرے ساتھ تنہا رہیں تب نہیں کھایا، اب کھا جاؤں گا، وہ بھی ہولے سے بولا۔ تم آج بھی میرے حوالے سے بے اعتبار ہو روشنا۔ پھر شیر دل کے لہجے میں رنجیدگی در آئی۔ روشنا خاموش رہی۔ شیر دل کچن سے باہر نکل گیا۔ وہ کھانے کی ٹرے لے کر جب باہر آئی تو بیرونی دروازے سے فہمی خالہ شیر دل کو ساتھ لگائے اندر آ رہی تھی۔ شیرو بتا کر نہیں آ سکتا تھا، وہ بیٹے پر خفا ہو رہی تھی۔ سرپرائز دینا تھا اماں، وہ ان سے لپٹ کر بولا۔ آنے کا بتا دیتا تو بہت کچھ پکا کر رکھتی تیری پسند کا، وہ روشنا کو ٹیبل پر کھانا چنتے دیکھ کر بولیں۔ ارے اماں، گھر کی دال سبزی بھی نعمت ہے۔ وہ کرسی کھینچ کر بیٹھا اور اروی کا سالن روٹی کے ساتھ رغبت سے کھانے لگا۔ سویرے ہی نکل آتا تو دوپہر کا کھانا اچھا پکا لیتے، ان کی تسلی نہیں ہو رہی تھی۔ اماں یہ بھی بہت اچھا پکا ہے اور روشنا کے ہاتھ میں ویسے بھی بہت ذائقہ ہے، وہ مگن انداز میں بولا تو فہمی خالہ نے بغور اسے دیکھا۔ تجھے کیسے پتہ یہ روشنا نے بنایا ہے؟ اماں کا لہجہ اس بار جانچتا ہوا سا تھا۔ شیر دل کا روٹی توڑتا ہاتھ رک سا گیا۔ کچھ دن بنا کر کھلایا تھا اس نے۔ اس نے نظر اٹھا کر روشنا کو دیکھا اور اماں نے اس کی نظر کو۔ روشنا وہاں سے اٹھ کر اندر چلی گئی۔ تجھے روشنا پسند ہے شیر دل؟ رات کو اس کے سر میں تیل کی مالش کرتے اماں نے سوال کیا تو وہ چونک گیا۔ جی اماں، شیر دل نے اعتراف کیا۔ شادی کرنا چاہتا ہے اس سے؟ اماں کے سوال پر شیر دل مسکرایا۔ نہیں اماں، اچار ڈالنے کو پسند کیا ہے۔ ہیں؟ اماں ذرا دیر حیران ہوئیں، پھر کہا کیوں نہیں مجھ سے کی بات آگے بڑھاؤں؟ انہوں نے بات سمجھ کر بیٹے کے بال کھینچے۔ اف اماں، اتنا تشدد کیوں کر رہی ہو؟ وہ بلبلایا۔ تو کیا کروں، تیرے میسنے پن پر تجھے ہار پہناؤں؟ دل میں بات رکھ کر بیٹھا ہے، بتاتا نہیں، وہ خفا لہجے میں بولی۔ آپ سے کہتا، آپ کو میرے لیے تبو کے علاوہ کوئی لڑکی نہیں سوچتی۔ شیر دل نے منہ پھلایا۔ تیرے بار بار کے انکار سے میں سمجھ گئی کہ تبو سے تو شادی نہیں کرے گا۔ دوسری کوئی لڑکی مجھے واقعی نہیں سوچی، سب گاؤں کی گوارے ہیں، تو ٹھہرا پڑھا لکھا شہری لڑکا، وہ اس کو چپت مار کر بولی۔ پڑھا لکھا 17 گریڈ کا شریف لڑکا، شیر دل نے اپنا من پسند ٹکڑا لگایا۔
माँ सदके, अम्मा निसार हुई। मेरे बेटे जैसा तो सारे गोठ में नहीं, वो फ़ख्र से बोली। रुशना कैसी लगी तुझे अम्मा? शेरदिल माँ से लगकर बैठ गया। अच्छी है बच्चे, तेरी पसंद है, फिर मेरी खाला की आंखों की ठंडक है तो मुझे भी प्यारी है, वो मुस्कुरा कर बोली। सच? शेरदिल की आंखें चमकी। कल ही उस चालाक लड़की को घेरती हूँ जिसने तुझे अपने हाथों के खाने खिला खिलाकर तुझे पगला दिया। अम्मा के लहजे में शरारत थी। नहीं तो रहने दे अम्मा, मैं उससे खुद बात करूँगा, शेरदिल ने कहा, फिर माँ की नज़रों से झींप गया। वो मालिश करवाने के बाद फ़ौरन सर धो आया। अम्मा की घुरियों के बावजूद उसको तेल बर्दाश्त नहीं होता था। इधर लगाया उधर धोया। गीले बाल तौलिया से साफ करते वो सहन में निकला तो रुशना गालबन ईशा की नमाज़ पढ़कर कमरे से निकली थी। आधे वजूद पर नमाज की चादर लपेटे उसका रुख किचन की तरफ था। शेरदिल सहन की चारपाई पर उस रुख पर बैठा जहाँ से बावर्ची खाना के अंदर तक साफ नजर आता था। उसने जेब से मोबाइल निकाला और एक नंबर डायल किया। रुशना बर्तन धोते चौंकी। स्लेब पर रखा मोबाइल बज रहा था जिसे शेरदिल ने इधर रखा था और रुशना ने उठाने की जहमत ना की थी। रुशना ने एक नज़र मोबाइल पर डाली और फिर से अपना काम करने लगी। शेरदिल ने फिर रिंग की। रुशना ने फिर गर्दन मोड़ी पर अपनी जगह से हिली नहीं। 4-5 कॉल्स के बाद शेरदिल ने एक मैसेज सेंड किया और फिर कॉल की। रुशना इस बार जिद होकर गीले हाथ चादर से पहुँचते स्लेब की तरफ बढ़ी और फ़ोन उठाया। रुशना स्क्रीन पर 7 मिस्ड कॉल्स शेरदिल की तरफ से देखकर चौंकी। सेल में उसने अपना नंबर फीड कर रखा था। रुशना सेल वापस रखने लगी कि मैसेज फ्रॉम शेरदिल स्क्रीन पर जगमगाया। इंसानी फितरत से मजबूर होकर उसने मैसेज खोला। अगर ये कह दो बगैर मेरे नहीं गुजारा तो मैं तुम्हारा, या इस पे मबनी कोई तासुर कोई इशारा तो मैं तुम्हारा। रुशना मैसेज पढ़कर बुरी तरह चौंकी। एक और मैसेज की टोन बजी। रुशना खोलकर देखने पर मजबूर हुई। तुम अपनी शर्तों पे खेल खेलो, मैं जैसे चाहूँ लगाऊँ बाजी। अगर मैं जीता तो तुम हो मेरी, अगर मैं हारा तो मैं तुम्हारा। रुशना के हाथ हल्के से लरसे। उसने सर उठाकर सामने देखा। किचन की कुशादा खिड़की से सहन में बैठा शेरदिल साफ नजर आ रहा था। वो रुशना की तरफ ही मुतवज्जा था। उसकी आंखों की चमक इतने फासले से भी वाज़ेह थी। रुशना का दिल धड़क उठा। रुशना बेटा, आज बिस्तर छत पर लगाना, नीचे कमरों में तो हब्स हो रही है। अम्मा अचानक किचन में चली आईं तो रुशना यूं घबराई जैसे चोरी करते पकड़ी गई हो। जी खाला। वो सेल हाथ में थामे किचन से निकली और तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़कर छत पर चली गई। छत पर आकर वो चारपाई पर गिरने के से अंदाज में बैठी और चेहरा हाथों में छुपा लिया। गोद में रखा मोबाइल एक बार फिर बजा। रुशना ने गीले चेहरे से हाथ हटाए और मोबाइल ऑन किया। तुम्हारे होने के फ़ैसले को मैं अपनी किस्मत पे छोड़ता हूँ। अगर मुकद्दर का कभी टूटा सितारा तो मैं तुम्हारा। पैगाम पढ़ते हुए आवाज़ भी सुनाई दी तो रुशना ने सर उठाया। शेरदिल लबों पर दिल फरेब मुस्कुराहट लिए सामने खड़ा था। उसके ऐन पीछे 14 तारीख का गोल थाली जैसा चांद जगमगा रहा था। दूधिया चांदनी उन दोनों पर रोशनी बखेर रही थी। सब कुछ बहुत वाज़ेह था, फिर भी रुशना की आंखों के आंसू धुंध फैला रहे थे। शेरदिल उससे काफ़ी फासला रखकर बैठा। शायरी की ज़ुबान में काफ़ी कुछ कह दिया है रुशना, अब सिर्फ इतना पूछना है, क्या मेरी सचमुच वाली बीवी बनोगी? शेरदिल के लहजे से शरारत अयां थी। रुशना ने नज़रें झुका लीं। क्या मुझसे शादी पर इनकार है? शेरदिल उसकी खामोशी पर बेचैन सा हुआ। रुशना ने बेइख्तियार नफ़ी में सर हिलाया। शुक्र खुदा का, फिर खामोश क्यों हो? तब्बू गालबन आपको पसंद करती है, रुशना ने आहिस्ता से कहा। ओह, इस बात से परेशान हो? मैं और तब्बू साथ पले बढ़े ज़रूर हैं, पर मुझे उसकी आदत बिल्कुल पसंद नहीं। मेरी तरफ से उसके लिए हमेशा इनकार रहा है। मैंने कोई उम्मीद कभी नहीं दिलाई और अम्मा को भी हमेशा इस बात से मना किया। सो अपनी तरफ से मैं बिल्कुल क्लियर हूँ। शेरदिल ने खुशगवार अंदाज में वजाहत की। और कुछ? उसने पूछा तो रुशना ने जवाबन सर नफ़ी में हिलाया। बस सर हिलाती रहोगी या खुलकर भी कुछ कहोगी? शेरदिल झंझलाया। रुशना मुस्कुराई। हाँ जी, मुस्कुरा लो मेरी कैफियत पर। उधर बड़ी भी मुझे घर से निकालने पर तुली हैं, कहती हैं दुल्हन वापस नहीं आई तो तुम्हें सामान समेत गली में फेंक दूंगी। वो नस्वानी आवाज़ निकाल कर बोला तो रुशना बेइख्तियार हंसी। तो झूठ क्यों बोला, अब भुगते? वो मखसूस अंदाज से बोली थी। झूठ नहीं बोला था, ये मुस्तकबिल में अंजाम पजीर होने वाली सच्चाई थी जो उन्होंने तुम्हें देखते ही मेरी दुल्हन मान लिया। शेरदिल ने रुशना पर एक प्यार भरी नज़र डाली तो रुशना के रुखसार दहक उठे। उनसे कहीं इंतज़ार फरमाएं, दुल्हन इतनी जल्दी लौटने वाली नहीं, रुशना ने बेइख्तियार कहा, फिर शर्मा कर नज़रें झुका लीं। शेरदिल का कहकहा बेसाख्ता था। ख़त्म शुद। जी तो डियर लिसनर्स, ये खट्टी मीठी छोटी सी कहानी अपने इख्तिताम को पहुंची। मुझे अच्छी लगी, आप सबको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द नई कहानी के साथ हाजिर होंगी। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।